ठीक है सुमेरा, आप हमारे साथ मौजूद रहिएगा। एंकर पर्सन किरण नाज ने भी हमें ज्वाइन किया है। किरण, आपका बेहद शुक्रिया। किरण, हमने देखा कि अफगान तालिबान रजीम जो है वो तो बाज नहीं आ रही, बार बार इस तरह की हरकतें कर रही है। बिला इश्तियाल कभी फायरिंग की जाती है, जारहियत की जाती है, ओछे हथकंडे अपनाए जा रहे हैं, लेकिन पाक फौज जो है वो भी भरपूर कार्रवाई कर रही है और मुंह तोड़ जवाब दे रही है। क्या कहेंगे इस हवाले से? सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया आपका कनीस फातिमा साहिबा। इस वक्त जो सिचुएशन हमारे सामने है और जिस तरह का बड़ा वाजे और बड़ा क्लियर जवाब हमारे सामने जो वजारत इत्तलात और नशरियात की तरफ से दिया गया है, अभी सुमेरा भी इस हवाले से तस्करा कर रही थी, जिसमें बड़ा वाजे है, बड़ा क्लियर है। मैं एक दफा उसको वर्ड टू वर्ड बता भी देती हूँ कि जहां पर वजारत इत्तलात और नशरियात की तरफ से कहा गया है कि अफगान तालिबान हुकूमत की जानिब से पाकिस्तान अफगानिस्तान सरहद पर बिला इश्तियाल कार्रवाई का फौरी और मौसर जवाब दिया गया है। अफगान तालिबान ने गलत अंदाजा लगाते हुए, ये जरा बहुत गौर करने वाले जुमले हैं जो पाकिस्तान की इत्तलात और नशरियात की तरफ से कहा गया है कि अफगान तालिबान ने गलत अंदाजा लगाते हुए खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान अफगानिस्तान सरहद के मुख्तलिफ मकामात पर बिला इश्तियाल फायरिंग की है, जिसका पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से फौरी और मौसर जवाब दिया जा रहा है। चित्राल, खैबर, मोहम्मद, कुरम और बाजोड़ के सेक्टर्स में तालिबान फोर्सेस की भरपूर जवाब देते हुए उन्हें भारी नुकसान पहुंचाया जा रहा है और जो इब्तिदाई इत्तलात दी जा रही हैं उसके मुताबिक अफगान की जानिब से जो भारी नुकसान उनको हुआ है, मुतादिद चौकियां और साजो सामान तबाह कर दिया गया है। और आखिरी लाइन जो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि पाकिस्तान अपनी सालिमियत, शहरियों की हिफाजत और सलामती यकीनी बनाने के लिए तमाम जरूरी इकदाम करेगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल इकदाम किए जाएंगे और ये कहा भी गया है पाक फौज की जानिब से कि भरपूर जवाबी कार्रवाई भी करेंगे और मुंह तोड़ जवाब भी दिया जाएगा। किरण, आप हमारे साथ मौजूद रहिएगा। आपको बड़ी खबर दे, अफगान तालिबान रजीम की बिला इश्तियाल जारहियत, पाक फौज का मुंह तोड़ जवाब। अफगान तालिबान की पाक अफगान सरहद के मुख्तलिफ मकामात पर फायरिंग, जवाबी कार्रवाई में अफगान तालिबान के मुतादिद ठिकाने तबाह कर दिए गए, खवारिज भाग गए। पाक फौज कानोवागई, बाजोड़, तीरा, खैबर, मोहम्मद, अरविंदो सेक्टर पर भरपूर जवाबी एक्शन में चित्राल सेक्टर पर अफगान तालिबान की चेक पोस्ट तबाह। सिक्योरिटी फोर्सेस ने बाजोड़ में अफगान तालिबान की 2 चौकियां तबाह कर दी। आपको ये अपडेट देते चले कि सिक्योरिटी फोर्सेस हर जारहियत का सख्त और फौरी जवाब देने के लिए मुकम्मल तैयार है। वजारत इत्तलात के मुताबिक पाकिस्तान अपनी सलामती और शहरियों के तहफ्फुज के लिए हर मुमकिन इकदाम करेगा। इसी बारे में मजीद बात करेंगे। नुमाइंदा समा सुमेरा खान ने हमें ज्वाइन की है। सुमेरा, इस हवाले से अपडेट कीजिएगा। अभी एक मरतबा फिर से क्लैशेस की खबरें आ रही हैं। एक मरतबा फिर अफगान तालिबान रजीम ने एक बहुत ही बुज़दिलाना हरकत करते हुए, जैसे उन्होंने 11 अक्टूबर 2025 में किया, वैसी ही हरकत उन्होंने दोबारा फरमाई है। और इस मरतबा फिर खैबर पख्तूनख्वा के 5 से 6 इलाके ऐसे हैं कि जहां उन्होंने बिला इश्तियाल फायरिंग का जो एक सिलसिला है वो जारी किया, मगर उनको अंदाजा नहीं था पाकिस्तान की जानिब से उनको इस वक्त दरमियाने दर्जे और हल्के हथियारों से जवाब दिया जा रहा है, मगर दूसरी जानिब भारी जानी और माली नुकसान की इतला दी जा रही है। और ये बताया जा रहा है कि नवागई सेक्टर, बाजोड़, मोहम्मद, चित्राल के अरंदू सेक्टर में और इसी तरह इससे मुत्तसिल जो तमाम तर 11 सूबे हैं अफगानिस्तान के, उनकी जानिब से पाकिस्तान के अंदर दरअंदाजी की कोशिशों को भी साइमल्टेनियसली पाकिस्तान की फोर्सेस जो है उन्होंने नाकाम भी बनाया है, मगर दूसरी जानिब भारी नुकसान की इतलात आ रही है। और एक मरतबा फिर अफगानिस्तान की जानिब तालिबान रजीम के जो सीनियर तर्जुमान है ज़बीउल्लाह मुजाहिद, उन्होंने एक अजीब सी हरकत की है। उन्होंने अफगानिस्तान के इलाकों का नाम लेकर, जिसमें कुनड़, बाजोड़, जिसमें कुनड़, निंगरहार, खोस्त और पक्तिका के इलाके हैं, और उसके अंदर उन्होंने माशीन गांव है, गोश्ते गांव है, इसी तरह नाव गांव है, वो अफगानिस्तान के इलाकों का नाम लेके उन्होंने ये बताने की कोशिश की एक्स पर अपनी पोस्ट में कि हमने पाकिस्तान के इन इलाकों की पोस्ट को कब्जा कर लिया है। ये बड़ी एक अजीब सी हरकत है जिसको फौरी तौर पर एक्स के ऊपर भी रिफ्यूट किया जा रहा है और सीनियर सहाफी भी उसको रिफ्यूट कर रहे हैं कि ये एक बहुत ही फैब्रिकेटेड किस्म की मुहिम अफगानिस्तान की जानिब से चलाई जा रही है। मगर सबसे जो इसके अंदर वियर्ड पहलू है, वो वियर्ड पहलू ये है कि एक जानिब पाकिस्तान की फोर्सेस को फायर आर्म्स के अंदर एंगेज किया जा रहा है, दूसरी जानिब दहशत गर्दों की तश्कीलों को खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में दरअंदाजी के लिए दाखिल करने की कोशिश की जा रही है। और पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज इस वक्त इन दोनों हरकत को बहुत मौसर अंदाज से नाकाम बनाने की कोशिश करें।
अच्छा सुमेरा, पाकिस्तान ने हमेशा अमन की बात की है और बारहा अफगानिस्तान को ये पैगाम दिया है कि पाकिस्तान जो है वो अमन की ही बात करता है, लेकिन अगर इसी तरह की जारी रही तो उसका भरपूर और मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। ये बताइएगा किन किन इलाकों में जो है अफगान तालिबान रजीम की जानिब से बिला इश्तियाल जारहियत की गई है और पाक फौज ने मुंह तोड़ जवाब दिया है? देखिए, इसमें सबसे अहम इलाका जो है वो बाजौड़ का लगता है। बाजौड़ का इलाका अफगानिस्तान के सूबा कुन्नड़ के दूसरी जानिब है और इसमें अभी कुछ दिन पहले भी आपने देखा कि बहुत दिलखराश वाकयात ऐसे पेश आए हैं जिसमें पाकिस्तान की खैबर पख्तूनख्वा की पुलिस फोर्स खास तौर पर निशाना बनी और उसमें पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के जवान जो रेगुलर मिलिट्री और एफसी के जवान हैं उनको निशाना बनाया गया है और ये टारगेटेड अटैक्स थे जो कि पाकिस्तान की सरहद में किए गए हैं और इन तमाम तर वाकयात में जो जिम्मेदार लोग निकले, जो परपेट्रेटर्स हैं, वो अफगान शहरी निकले हैं और पाकिस्तान ने बारहा मुतनब्बे किया डायरेक्टली भी और अपने जो दोस्त इस्लामी ममालिक हैं उनके जरिए भी और जो दोस्त ममालिक हैं जो इस्लामी ममालिक नहीं है उनके जरिए भी। मगर लग ये रहा है कि एक मरतबा फिर अक्टूबर 2025 की तरह इस मरतबा भी एक भारी और खतीर जो है फंडिंग उनको पहुंच चुकी है अपने भारतीय आकाओं की जानिब से और हमेशा ये हरकत तभी की जाती है जब उनको कोई भारी किस्त मिले और वो पाकिस्तान में सरहदी दरअंदाजी के जरिए ये तमाम तर हरकतें करने की कोशिश करते हैं। आप अंदाजा लगा सकती हैं कि इस वक्त बाजौड़ और मोहम्मद, ये दो जो तहसीलें हैं, डिस्ट्रिक्ट्स हैं खैबर पख्तूनख्वा की, ये न्यूली मर्ज डिस्ट्रिक्ट्स हैं। ये पहले ट्राइबल एरिया और एजेंसी कहलाती थी, मगर ये दोनों क्योंकि साथ साथ हैं और इन दोनों ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट्स को एक टनल जो है वो इन दोनों के दरमियान में एक टनल है जिसको नाके टनल कहते हैं। अब उस टनल के आसपास भी पहुंचने की कोशिश की गई थी दहशतगर्दों की जानिब से, जिसको नाकाम बनाया गया और उन्हें जहन्नम वासिल किया गया। मगर जो लोकल उनके फैसिलिटेटर्स हैं वो भी किसी शिकंजे से बच नहीं पाएंगे सिक्योरिटी फोर्सेस के। मगर सवाल ये पैदा होता है कि इधर तो हम कंट्रोल कर लेंगे, मगर दूसरी जानिब जो खुद को हुकूमत कहते हैं या जो कहते हैं कि हम अपने मुल्क में अमन लाने की कोशिश कर रहे हैं, अफगान तालिबान रजीम, उनका किरदार कहाँ है? उनके होते हुए सरहद पार से पाकिस्तान में इतनी बड़ी दरअंदाजी की कोशिशें कैसे हो सकती है? उसकी कलई भी आज खुल गई है कि पाकिस्तान की जानिब मोहम्मद, बाजौड़, अरंदू जो चतराल का एक हाई ऑल्टीट्यूड का इलाका है, वहां तक इतने पहाड़ों से और इतनी सरहदी चौकियों से जिनका तालिबान दावा करते हैं, आखिर कैसे वो तमाम तर तश्कीलें पहुंची है? वो कलई भी आज खुल गई क्योंकि जब पाकिस्तान ने जवाब दिया, फोर्सेस ने जवाब दिया, तो उसमें 5 अफगानी जो तालिबान फुट सोल्जर्स हैं वो उसमें मारे गए। तो ये खुला सबूत है इस बात का कि पाकिस्तान के इन सरहदी इलाकों में अफगान तालिबान रजीम की मर्जी के बगैर कुछ भी नहीं हो रहा, वो मुकम्मल तौर पर ऑन बोर्ड है। और मैं ये भी बता दूं कि बलूचिस्तान की जानिब जो हमारी सरहदें मिलती हैं अफगानिस्तान के साथ, खासतौर पर संबाजा जोब का इलाका, जिसमें कल भी और आज भी बहुत हैवी पाकिस्तानी फोर्सेस की जानिब से क्लैशेस हुए, दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल किया गया, अभी वहां भी निगरानी बढ़ा दी गई है। चमन जो है, चमन सेक्टर हमारा बहुत हसास है, हजारों की तादाद में अफगानियों को रोजाना हम यहाँ आने देते थे, मेडिकल वीजा पे, एजुकेशन वीजा पे और पर्पसेस पे। वो बंद है सरहद काफी अरसे से, तो वहां भी ये खदशा जाहिर किया जा रहा है कि कंदहार, चमन, स्पीरन बोल्दक की जानिब से चमन में किसी न किसी हरकत की कोशिश जरूर की जाएगी। अच्छा सुमेरा, पाकिस्तान ने तो हमेशा अफगानिस्तान पर अफगानियों पर एहसान ही किया और एहसान फरामोशी जो है वो इस तरह से की जा रही है और एहसान का बदला इस तरह से चुकाया जा रहा है कि यहाँ पर ही मुख्तलिफ कार्रवाइयों में मुलविस दिखाई देते हैं। वजारत इत्तलात की जानिब से क्या बयान जारी किया गया, ये भी जरा तफसीलन हमारे नाज़रीन के साथ शेयर कीजिए। जी बिल्कुल, अभी बहुत अहम बयान जारी किया गया है वजारत इत्तलात और नशरियात की जानिब से। मुझे ये इत्तलात थी कि मुशर्रफ ज़ैदी जो कि वज़ीर आज़म के मुशीर भी हैं, माविन भी हैं, शायद उनकी जानिब से कोई एक्स पर अकाउंट कोई स्टेटमेंट आएगी, मगर एक बहुत मजबूत बयान पाकिस्तान की वजारत इत्तलात और नशरियात की जानिब से दिया गया है, जिसमें उन्होंने ये वाज़ेह किया है कि पाकिस्तान अपने दिफा के लिए हर वक्त तैयार है और कोई भी मुल्क, भले अफगानिस्तान है या कोई भी, वो किसी गलत फहमी में ना रहे कि वो यहाँ पर किसी किस्म का नुकसान पहुंचा सकते हैं। फेक न्यूज और प्रोपेगेंडा और मिली जुली AI जनरेटेड आप तस्वीरें भी देख रहे होंगे इस वक्त, जिसको खुद अफगानिस्तान के सीनियर तर्जुमान अपने एक्स अकाउंट से वो शेयर कर रहे हैं, तो इससे बड़ी कोई बात नहीं हो सकती कि किस कदर ह्यूज फेक न्यूज और प्रोपेगेंडा की मुहिम इस वक्त अफगानिस्तान से चल रही है। साथ ही साथ भरपूर जो उनकी मदद जारी है वो हिंदुस्तानी न सिर्फ मेन स्ट्रीम मीडिया
بلکہ میں کچھ اکاؤنٹس دیکھ رہی تھی سوشل میڈیا اکاؤنٹس، پھر پاکستان میں بھی وہ اکاؤنٹس جو کہ پولیٹیکلی افیلیٹڈ اکاؤنٹس ہیں وہ اس وقت مکمل طور پر افغانستان کی اس شر پسندی کا ساتھ دے رہے ہیں. مگر وزارت اطلاعات و نشریات نے یہ واضح کیا ہے کہ پاکستان اپنے دفاع کا بھرپور حق رکھتا ہے اور ایسی کسی غلط فہمی میں نہ رہا جائے کہ وہ پاکستان کو کوئی نقصان پہنچا سکتے ہیں. شہری رحمان صاحبہ نے بھی ہمیں جوائن کیے. شہری صاحبہ آپ کا بے حد شکریہ. شہری صاحبہ افغانستان تو باز نہیں آ رہا اور اب جس طرح کی ان کی جانب سے حرکتیں کی جا رہی ہیں پاکستان جو ہے وہ بھی منہ توڑ جواب دے رہا ہے, پاک فوج ہے وہ بھی منہ توڑ ان کو جواب دے رہی ہے. کیا سمجھتی ہیں آپ کہ کیا فوری جوابی کارروائی سے ڈیٹیرنس بحال ہوا؟ دیکھیے مجھے نہیں پتا کہ یہ کیا افغانستان میں صورتحال ہے, لیکن یہ انپرووکڈ جو حملے کیے جا رہے ہیں میں سمجھتی ہوں پاکستان فوری طور پر امیڈیٹ فوری طور پر اور مؤثر جواب دے رہا ہے جی, اور دیتا جائے گا. یہ پتہ نہیں کس مغالطے میں ہے کہ جو ان کی میں سوشل میڈیا پہ دیکھ رہی ہوں کہ ہم نے اعلان جنگ کر دیا ہے, طبل بجا دیا ہے. اب جہاں جہاں ہماری سرحد پہ یہ انٹرنیشنل بارڈر ہے, میں تو اس کو ڈیورینڈ لائن بھی نہیں کہتی ہوں, جہاں جہاں انہوں نے اپنی چوکیوں کو ہٹانے کی کوشش کی ہے وہاں آپ نے دیکھا الگ الگ پوائنٹس پہ انہوں نے مستقل ریسٹور کیا ہے ہمارے لوگوں نے. اور مجھے بالکل مکمل اعتماد ہے جی کہ ہماری مسلح افواج اور بہادر جوان نہ صرف مؤثر جواب دے رہے ہیں, فوری جواب دے رہے ہیں, اور ڈیٹرنس تو اسٹیبلش کرنے کا سوال ہی نہیں ہے جی, وہ مکمل طور پہ رہے گی. پاکستان نے ہمیشہ افغانستان کے ساتھ بھائی چارگی کی ہے اور ہر طرح کی کوآپریشن کی ہے, ہر طرح کی معاونت کی ہے. شہری صاحبہ چونکہ ہم نے دیکھا کہ یہ تانے بانے جو ہیں ماضی میں جس طرح کے افغانستان کی جانب سے جو کارروائیاں کی گئیں, تانے بانے جو ہیں وہ بھارت سے ملتے ہیں اور یہ کہا جاتا ہے کہ بھارت جو ہے وہ فنڈنگ بھی کرتا ہے. تو سمجھتی ہیں کہ جو جوابی کارروائی کی گئی ہے اس سے خطے میں پاکستان کا دفاعی وقار جو ہے وہ مضبوط ہوا ہے, بڑا ہے؟ دیکھیے پاکستان کا دفاعی وقار تو آلریڈی اب طے ہو چکا ہے مارکہ حق کے بعد, آپ یہ بھی جانتی ہیں. اب یہ ہندوستان نے اور مودی سرکار نے یہ سوچا ہے اور وہاں بات بھی ہو رہی ہے بار بار کہ ہم نے کیوں آمنا سامنا کیا, اوپن کانفرنٹیشن پاکستان سے جنگ کیوں کی. یہ تو آپ سب کو سننے میں آیا ہوگا, سارے بھارتی تجزیہ کار کہہ رہے ہیں ہمیں تو پراکسی وار کرنی چاہیے تھی. یہ اس کے شاخسانے ہیں براہ راست جو آپ دیکھ رہے ہیں آج رات, جو آپ باتیں ہو رہی ہیں اور جو ہو رہا ہے, یہ سب بھارت سے پرووکیشن ہے. اور یہ اگر کوئی بھی سمجھ رہا ہے کہ یہ اسٹریٹجی بھی ان کی کامیاب ہوگی تو ان کو اچھی طرح منہ کی کھانی پڑے گی, سب کو پتہ چل جائے گا جی. بالکل منہ کی کھانی پڑے گی اور ان کو بھرپور جواب دیا جائے گا. شہری صاحبہ کیا جو رد عمل دیا گیا ہے مستقبل کی جارحیت کا امکان جو ہے وہ آپ کو کم ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے اس سے؟ دیکھیے ابھی تو قبل از وقت ہوگا کہنا, یہ انہوں نے اپنی طرف سے ایک سلسلہ جاری مطلب شروع کر دیا ہے کہ یہ اس بارڈر کو انسٹیبل رکھیں. میری اپنی رائے ہے, یہ شاید صحیح نہ ہو, وقت سے صحیح پروف کرے یا نہیں, لیکن ان کی کوشش رہے گی کہ جس طرح بلوچستان میں مداخلت کی کوشش رہتی ہے ان کی, یہ اب بارڈر کو افغانستان کے بارڈر کو خیبر پختونخوا والے سیکٹر میں اسے جتنا بھی انسٹیبل رکھیں ان کی کوشش رہے گی کہ وہاں انگیج رکھیں ہماری فوج کو. تو مطلب یہ ان کی سوچ ہے, انہوں نے ہر دفعہ یہ ٹرائی کیا ہے, یہ پہلی دفعہ نہیں ہے نا, یہ پہلی دفعہ نہیں ہے. پاکستان کے اندر آ کے انہوں نے دراندازی شروع کی تھی اور اب کیونکہ سب چوکنے ہیں, پاکستان کی مسلح افواج اس اسٹریٹجک چیلنج کو سمجھ بھی رہی ہے, دیکھ بھی رہی ہے, اور پورا پاکستان اس بات کو افسوس سے میں کہوں گی اب سمجھ چکا ہے کہ یہ جو ہم نے اتنے سال افغانستان کی امداد کی اور ریفیوجیز ہوسٹ کیے اور ہر موڑ پر معاونت کی ہے اور ان کے مسائل ہمارے مسائل بنائے ہیں, کہاں کہاں ہم نے جو وہاں جنگیں ہوئی ہیں, مسئلے ہوئے ہیں,
اس کا فال آؤٹ بھی پاکستان میں ہوا ہے، برداشت بھی کیا، لوگوں کو ابزارب کر لیا ہے. تو اب اگر وہاں سے اس طرح کی کارروائی ہوتی ہے تو ہم اسے جنگ تو نہیں سمجھتے. آئی مین اٹس ناٹ جنگ فار اس. یہ ہمارے لیے کاؤنٹر ٹیررزم آپریشنز ہیں اور یہ ہمیں اچھی طرح کرنے آتے ہیں. پاکستان نے دنیا کی سب سے بڑی سیدھی جنگ لڑی ہے، کامیابی سے لڑی ہے. 2008 سے جو شروع ہوئی تھی، یکے بعد دیگرے آپریشنز ہوئے، اور اب آپ دیکھ رہی ہیں کہ یہ جو بارڈر پہ ایک ساتھ یہ 3-4 پوسٹوں پہ کوشش کر رہے ہیں کہ فائرنگ ہو اور مشتعل بلا اشتعال فائرنگ اندر سے کریں. اس کا تو فوراً جواب ہے اور ملتا جائے گا. یہ کریں گے اور ان کو ملتا جائے گا. یہ چوز کر لیں افغانستان کی عوام، کیا ان کو مزید جنگ میں رہنا ہے. 20 سال یہ جنگیں انڈیور کرتے آئے ہیں، اس کی ان کو ثمرات بھی نظر آ رہے ہیں، اس کے اثرات نظر آ رہے ہیں. تو اب سوچ لیں اگر پاکستان سے ان کو اس طرح کی مستقل کانفلکٹ میں رہنا ہے بارڈر پہ، تو ان کا ہی وہ گھاٹے میں رہیں گے. ہونا تو ہمیں تو کچھ نہیں ہونا ہے، وہ گھاٹے میں رہیں گے. وی آر مطلب ایک نیشن اسٹیٹ ہے جس نے اپنا لوہا منوایا ہے ہر قسم کی جنگ میں، ساری دنیا مان رہی ہے. اور اگر یہ امن کی طرف نہیں جانا چاہتے، جب تک یہ جاری رہے گا ہم ان کو جواب دیتے رہیں گے اچھی طرح، اور ٹکا کے جواب ہوگا. اس میں ان کے لیے گھاٹے کا سودا ہوگا، ہمارے لیے تو نہیں. بالکل درست فرمایا شہری رحمان صاحبہ آپ نے. ان کو تو سبق سیکھنا چاہیے آپریشن بنیاد مرصوص سے کہ پاکستان کتنی بڑی طاقت ہے. پاکستان جس نے کہ بھارت کو شکست سے دوچار کیا اور بھارت اب ان کی پشت پناہی کر رہا ہے اور ان کو استعمال کر رہا ہے. حالانکہ یہ افغان جو ہیں ان کو یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی. آپ نے سما کے لیے وقت نکالا. شہری رحمان صاحبہ سابق سفیر ہمارے ساتھ موجود تھی، آپ کا بہت شکریہ. کرن میں آپ کی طرف آؤں گی. اس معاملے پر ہم مزید بھی ڈسکشن کرتے ہیں. چونکہ اب جو رد عمل دیا گیا ہے یہ پہلی دفعہ نہیں ہے، ماضی میں بھی ہم نے دیکھا ہے کہ اسی طرح کی افغان طالبان کی جانب سے کارروائیاں کی گئی ہیں اور پاک فوج نے منہ توڑ ان کو جواب دیا ہے. ابھی جو رد عمل دیا گیا پاک فوج کی جانب سے، سمجھتی ہیں مستقبل میں اس طرح کی اگر جا رہی ہے دوبارہ سے کی گئی تو اس سے بڑھ کے منہ توڑ جواب دیا جائے گا اور اس طرح کی کارروائیوں میں کمی آ سکتی ہے مستقبل میں؟ جی دیکھیں، آپ نے اپنی بات میں ہی اس بات کا جواب تھا. اور ابھی جو سچویشن پچھلے اکتوبر سے جو اب تک کی جو سچویشن بنی ہوئی ہے، تو اس سے بڑا واضح اور بڑا کلیئر یہ ہے کہ افغانستان نے پاکستان کو کیلکولیٹ بڑا غلط کیا ہے. افغانستان شاید سمجھ رہا تھا کہ آج بھی وہی سچویشن ہوگی کہ ایک طرف وہ دکھائیں گے کہ افغان حکومت جو ہے وہ الگ ہے، افغان طالبان TTP جو ہے وہ الگ ہیں، اور ہوگا یہ کہ جب اس طرح کی کوئی کارروائی ہوگی پھر پاکستان ٹیبل پر آئے گا، اور پھر پاکستان جب افغانستان پاکستان کے سامنے روئے گا تو پھر پاکستان بڑے بھائیوں والا کردار ادا کرے گا، پھر پاکستان ان کے اوپر ہاتھ رکھے گا. لیکن اب سچویشن بالکل چینج ہو گئی ہے. ابھی جس طرح سے شہری رحمان صاحبہ بات کر رہی تھی کہ پاکستان کی دفاعی پوزیشن کیا ہے، پاکستان نے بڑا واضح اور بڑا کلیئر بتا دیا ہے مارکاٹ میں. جب پاکستان نے یہ بتایا اس کے بعد آج انڈیا میں صف ماتم بچھی ہوئی ہے. آج انڈیا میں یہ پریشانی ہے کہ ہمیں کائنیٹک وار کی طرف جانا ہی نہیں چاہیے تھا، ہمیں پراکسی وار کی طرف ہی جانا چاہیے تھا پاکستان کے ساتھ. ہمیں وہی کرنا چاہیے تھا جو ہم کئی عرصے سے کرتے آ رہے ہیں. لیکن اب جب پاکستان نے آن گراؤنڈ بھی انڈیا کو دکھا دیا تو اب انڈیا کے جتنے بھی ہینڈلرز آ جائیں، وہ چاہے افغان طالبان کی صورت میں آ جائیں، چاہے وہ فتنہ ہندوستان کی صورت میں آ جائیں، چاہے وہ فتنہ خوارج کی صورت میں آ جائیں، انجام ان کا یہی ہونا ہے جو ہم نے ان کو اکتوبر میں بھی کر کے دکھایا، جو ہم نے آج سے ایک ہفتے پہلے بھی کر کے دکھایا، اور ہم نے آج بھی ان کو دکھا دیا، اور اس کے بعد بھی یہی کچھ دکھاتے رہیں گے. انٹرنیشنل میڈیا پہ بہت زیادہ کوشش کی گئی افغانستان کی طرف سے کہ وہ کسی طرح کی کوئی سمپتھی کریٹ کر لیں، کچھ ویڈیوز AI ویڈیوز جنریٹ کر کے وہ کچھ دکھا کر کچھ سمپتھیز کریٹ کر لیں کہ پاکستان نے ان کے ساتھ کیا کیا. لیکن پاکستان نے اس بار جو پاکستان آگے بڑھ رہا ہے وہ بڑا اسٹریٹجیکلی پاکستان آگے بڑھ رہا ہے کہ تمام ثبوت و شواہد پہلے پاکستان نے ٹیبل پر رکھے ہیں. پاکستان نے بتایا ہے کہ آپ کیا کیا کرتے رہے ہیں، آگے آپ کیا پلان کر رہے تھے. یہ میں بڑی ذمہ داری کے ساتھ آپ کو بات کر رہی ہوں کہ پاکستان نے یہ تک ثبوت سامنے رکھے ہیں کہ آگے بھی آپ کیا پاکستان کے لیے پلاننگ کر رہے تھے، کہ جس کے بعد ہم اس طرح کی کارروائیاں اب عمل میں آتے ہوئے دیکھ رہے ہیں. اور اگر آگے بھی جو آپ سوال کر رہے ہیں کہ آگے بھی اگر اس طرح کی کارروائی ہوتی ہے یا افغانستان کی طرف سے طالبان کی طرف سے اس طرح کی حرکتیں کی جاتی ہیں، ان کی زمین استعمال ہوتی ہے، تو اب پاکستان کی طرف سے یہی جواب دیا جائے گا، کیونکہ پاکستان نے اپنا موڈ بڑا واضح بڑا کلیئر ان کو بتا دیا تھا. پاکستان کے وزیر اعظم نے بھی بڑا واضح بتا دیا تھا کہ آپ چوز کر لیں
کہ آپ نے پاکستان کے ساتھ رہنا ہے یا آپ نے دہشت گردوں کے ساتھ رہنا ہے. آپ چوز کر لیں, اس کے بعد پھر جو آپ چوز کر لیں گے پھر ہم آپ کو بتا دیں گے کہ ہم نے آپ کی چوائس پر آپ کو کس طرح سے جواب دینا ہے. اور اب پاکستان نے جب انہوں نے چوز کر لیا, کیونکہ پاکستان نے صرف ایک ڈیمانڈ کی تھی کہ آپ کی زمین ہمارے خلاف استعمال نہ ہو, آپ ویزیبل ویریفائیبل اس کے خلاف کارروائی کریں, جو کچھ آپ کی زمین سے پاکستان کے خلاف ہوگا آپ اس کے خلاف کارروائی کریں, آپ اسے روکیں. آپ نہیں روک پائے تو ڈیفینیٹلی ہم اپنی زمین کو ایسے نہیں چھوڑ سکتے. ہم ایسے نہیں چھوڑ سکتے کہ آپ کچھ بھی پلاننگ کریں اپنے پاس بیٹھ کر اور ہمارے پاس آئیں اور ہمارے معصوم لوگوں کی جانیں لیں. وہ چاہے آپ امام بارگاہ کا واقعہ دیکھیں, چاہے آپ بنو کا واقعہ دیکھیں, چاہے آپ دیگر واقعات دیکھیں, جو نان اسٹاپ کوئی نہ کوئی واقعات ہو رہے ہیں جس میں ہمارے پیاروں کی جانیں جا رہی ہیں, جس میں ہمارے اپنے شہید ہو رہے ہیں. تو ایسا نہیں ہو سکتا. ابھی بھی ہمارے پاس جو تازہ اطلاعات آ رہی ہیں اور مستقل آ رہی ہیں, ابھی بھی کرم سیکٹر سے آ رہی ہے کہ جہاں ایف سی کے جوان انتہائی مہارت کے ساتھ طالبانوں کو جہنم واصل کرتے ہوئے اب آگے بڑھ رہے ہیں. میں ابھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر بھی کر رہی ہوں ایکسکلوسیو جو ہمارے پاس فوٹیجز آئی ہیں, تو میں ریکویسٹ بھی کروں گی پی سی آر سے کہ وہ اس کو آن ایئر بھی کر دیں, جو اس وقت ہمارے پاس ایکسکلوسیو فوٹیجز آ رہی ہیں ان مقامات سے, وہاں سے جو جہاں پر کارروائیاں ہو رہی ہیں ساری کی ساری. جی میں وہ کچھ فوٹیجز بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں, وہ بھی ضرور دیکھیے اور وہ بھی چلائیے کہ کس طرح سے پاکستان کے جو جوان ہیں وہ بڑی مہارت کے ساتھ, اور وہ تمام بدلے کنیز فاطمہ جو کچھ پاکستان میں کیا جا رہا ہے. رمضان المبارک کا آغاز ہوتا ہے اور رمضان المبارک کے آغاز میں ہمارے ساتھ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہمارے جوان جو ہیں وہ اپنی جانوں سے جا رہے ہیں, مساجد میں امام بارگاہوں میں اور اٹیک کرن کرتے ہم نے ہیں. یہ ہمیشہ سے دیکھا ہے کہ ہمارے جوان جو ہیں وہ صف اول میں کھڑے ہوتے ہیں اور اسی طرح ہی اپنی جانوں کا نذرانہ جو ہے وہ پیش کرتے ہیں, اپنی جانوں کی پرواہ کیے بغیر وہ پہلی صف میں کھڑے ہو کے وہ ہمارے لیے لڑتے ہیں. ساتھ موجود رہیے گا. سمیرہ, ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہوتا ہے. میں یہ جاننا چاہوں گی کہ جو رد عمل دیا گیا ہے, جو کارروائی کی گئی ہے رد عمل کے طور پر, کیا یہ کنٹرول, اس کو ایسکلیشن ماڈل کہا جا سکتا ہے؟ دیکھیں, ابھی شیری نے ایک بہت جو ہے وہ لیجیٹمیٹ ٹرم یوز کی ہے کہ کچھ لوگ شاید اس کو تقابلی جائزے میں کہہ رہے ہیں پاک افغانستان جنگ. یہ کسی بھی پیرامیٹر سے, کسی بھی پیراڈائم سے پاک افغان جنگ نہیں ہے. ہم اتنا سکیل پر لے کر ہی نہیں گئے چیز کو کہ ہم اس ریگ ٹیگ آرمی کو اپنے ساتھ یا اپنے ملک کی ایک نظم و ضبط والی آرمی کے ساتھ میچ بھی کر سکیں. کوئی کمپیریزن بنتا ہی نہیں ہے. لہٰذا ہم اس کو ایک کاؤنٹر ٹیررزم آپریشن کہیں گے with all the precision and with all the brain, جو کہ پاکستان کو پتا ہے کہ کتنے اس پہ کتنی اسکیل پر لے کے جانا ہے ایک ایسکلیشن لیڈر کو. تو ایسکلیشن لیڈر بھی پھر آپ کا ہمیشہ اپنے برابر کی آرمیز کے ساتھ ہمیشہ ان ڈیفینس ٹرمینالوجی اینڈ اسٹریٹجک اسٹڈیز کیا جاتا ہے. تو ہمارے ان کے ساتھ کوئی ایسکلیشن لیڈر ہی نہیں. ہم اس وقت دہشت گردوں, ان کے سہولت کاروں, ان کے ماسٹر مائنڈز اور ان کے ابیٹرز کے خلاف ایک کاؤنٹر ٹیررزم آپریشن کر رہے ہیں جس کو ہم سی ٹی آپس کہتے ہیں. تو ان سی ٹی آپس کا رزلٹ آپ کو 2-3 گھنٹے میں مل جائے گا. ابھی کچھ دن پہلے بھی انہوں نے اسی طرح کہیں چھیڑخانی کرنے کی کوشش کی. جب لاشیں بچ گئی دوسری جانب تو فوراً پہنچ گئے متحدہ عرب امارات کے پاس, فوراً پہنچ گئے قطر کے پاس, فوراً پہنچ گئے سعودی عرب کے پاس. چین تو پہلے ہی ان سے ہینڈز اپ کر چکا ہے. کیوں؟ کیونکہ چین کو پتا ہے کہ پاکستان اب تک جو چیزیں اتنے تحمل سے, صبر سے برداشت کر کے بیٹھا ہے, پاکستان کے لیے کوئی مشکل تو نہیں ہے واخان بارڈر آج ان سے کٹ آف کرنا. ابھی آپ کے صرف, میں بڑا نہیں بول رہی, مگر یقین کریں کہ پاکستان کے ہاتھ صرف اپنے دوست ممالک کی وجہ سے بندھے ہوئے, ورنہ آپ آج واخان بارڈر ابھی صرف کچھ میزائل کے فائر کرنے کے بعد ہی لے سکتے ہیں, مگر اس کے بعد آدھی دنیا ان سے ہٹ جائے گی اور آدھی دنیا ہٹ چکی ہے. آج آپ نے سرگے لیوروف کا سٹیٹمنٹ سنا, روسی وزیر خارجہ کا. انہوں نے کیا بات کی؟ انہوں نے کہا, خاص طور پہ جبکہ ماسکو میں ایک اور ٹیرر اٹیمپٹ ہو چکی ہے, انہوں نے کہا کہ جب تک افغانستان سے اس طرح کی تھریٹننگ سٹیٹمنٹس آتی رہیں گی جس میں وہ کھل کر کہہ رہے ہیں کہ ہم سوسائڈ بامبرز کے ذریعے انسرٹنٹی پھیلا سکتے ہیں پاکستان میں, بالکل سمیرہ, اس کو تو جنگ تو کہا ہی نہیں جا سکتا. یہ تو آپریشنز ہیں اور سینیٹائزیشن آپریشنز جو ہے وہ پاک فوج کی جانب سے مختلف علاقوں میں ابھی بھی جاری ہیں, اور وہ کب سے کر رہے ہیں دہشت گردی کا خاتمہ کرنے کے لیے. ابھی ہمیں جوائن کی ہے عبداللہ حمید گل صاحب نے, تجزیہ کار ہیں آپ. عبداللہ صاحب, بے حد شکریہ سما کے لیے وقت نکالنے کا. عبداللہ صاحب, بے نقاب ہو چکا ہے بھارت بھی اور افغانستان بھی, اور جس طرح کی وہ کارروائیاں کرنے سے باز نہیں آ رہا اس ماہ مبارک میں. اتنا پاک مہینہ ہے لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ اس طرح کی کارروائیوں میں ملوث ہے. سمجھتے ہیں پاک فوج کی جانب سے جو کارروائی کی گئی ہے, جو رد عمل دیا گیا ہے, وہ مؤثر رد عمل دیا گیا ہے؟
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत बहुत शुक्रिया जी। बिल्कुल पाकिस्तान की तरफ जो है तकरीबन शाम 5:50 के ऊपर जो है ये कार्रवाई शुरू की गई और कुर्रम एजेंसी के अंदर जो है ये घुसने की कोशिश की गई। और कुर्रम एजेंसी के अंदर जो है जब पोस्ट के ऊपर हमला किया गया तो पाकिस्तान अफवाज ने जो है वो मौसर कार्रवाई की और उसके बाद जो है इनको बिल्कुल दुरुस्त किया और उसके बाद जो है इनके मुतअद्दिद क्वाडकॉप्टर्स जो हैं उनको मारा और साथ ही साथ जो है इनकी जो इन्होंने 16 मुकामात के ऊपर हमला किया। 16 मुकामात के अंदर जिसके अंदर मोहम्मद भी शामिल है, चित्राल भी मौजूद है, इसके अंदर पीरा भी शामिल है और दीगर इलाके जो है इसमें शामिल हैं। उसके ऊपर अफवाज पाकिस्तान जो थी उन्होंने लाइट और हैवी वेपन्स का इस्तेमाल किया, जिसके अंदर मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर्स का इस्तेमाल किया, उन्होंने 12.7 का इस्तेमाल किया। इसी तरीके से जो है नाइट विजन ड्रोन्स का इस्तेमाल करते हुए एक एक जो दहशतगर्द थे उनको जो है वो चुन चुन के निशाना बनाया गया और अभी तक की इतलात के मुताबिक तकरीबन 25 के करीब जो दहशतगर्द हैं जो कि अफगान तालिबान रजीम के नुमाइंदगान हैं उनको जो है निशाना बनाया गया है अल्हम्दुलिल्लाह और उनको जो है जहन्नुम वासिल किया गया है। पाकिस्तान एक मजबूत मुल्क है और पाकिस्तान की आर्मी एक प्रोफेशनल आर्मी है। देखें आर्टिकल 51 जो है यूनाइटेड नेशन का चार्टर जो है वो इजाज़त देता है कि हम जो है उनके ऊपर जवाबी कार्रवाई करें। मैं सुमेरा खान साहिबा भी यहाँ क्योंकि बैठी हैं और किरण नाज साहिबा भी, मैं इनकी मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए ये ज़रूर कहूँगा कि हमें जब सन 2000 के बाद एक नया यूनाइटेड नेशन के अंदर बात आई थी और वो आर्टिकल 1368 और 1373 का जिक्र आया था, उसके हवाले से अब हमें मौसर कार्रवाई करनी चाहिए और हमें जो है वो किसी भी, चाहे वो तुर्किया है, चीन है, वो कतर है या सऊदी अरब है या कोई दीगर मुल्क है, हमें उनका जो है वो बिल्कुल जो है वो बात को नहीं मानना चाहिए। और इस टाइम पे क्योंकि ये हमला काबुल की जानिब से हुआ है, हमें काबुल के अंदर बैठी जो उनकी एक दहशतगर्द तंजीम है और जो दहशतगर्द उनकी लीडरशिप है उसको निशाना बनाना चाहिए। अब जो नरेंद्र मोदी और इजराइल ने जो बात की है, इजराइल बाप बन गया है और मोदी जो है वो इंडिया जो है वो माँ बन गई है और उनकी जो औलाद है वो इस टाइम पे अफगानिस्तान फितना फसाद पैदा करने के लिए यहाँ बैठी है। एक ऐसे वक्त के अंदर जब नरेंद्र मोदी 2 रोजा दौरे पे इजराइल गया है और पूरी दुनिया और समेत उसके अपने मुल्क के लोग जो है लानतान कर रहे हैं, इस टाइम पे ये अफगान तालिबान एक सोचे समझे मंसूबे के जरिए पाकिस्तान के ऊपर जो है कार्रवाई अमल में ला रहे हैं। इंशाअल्लाह ताला अफवाज पाकिस्तान जो है 149 कंट्रीज के जब मुकाबले हुए थे पिछले 3 साल से बरतानिया में, उसके अंदर नंबर 1 पेशावराना सलाहियत की हामिल अल्हम्दुलिल्लाह अफवाज है। मैं ये समझता हूँ कि इस टाइम पे जो हमने क्वाडकॉप्टर्स उनके मारे हैं और खास तौर पे जो एंटी ड्रोन सिस्टम्स पाकिस्तान के पास मौजूद हैं, ये इन्होंने अक्टूबर वाली गलती दोहरा ली है और अक्टूबर के अंदर पाकिस्तान ने जो है वो जिस तरह सुमेरा साहिबा कह रही थी कि बाकी मुमालिक के हमने जो है वो उनकी दरखास्त को कबूल किया, लेकिन शायद इस बार मैं देख रहा हूँ कि बहुत जल्द आपको पाकिस्तान फजाइया जो है वो भी आपको अमल में काम करते हुए नजर आएगी और इंशाल्लाह अब्दुल्ला साहब जरूर हम ऐसा देखेंगे। आपने चूंकि कहा है कि अब मौसर कार्रवाई की जरूरत है ताकि आने वाले वक्त में इस तरह की दोबारा से हरकतें ना कर सके अफगान या फिर भारत जो है। मैं चाहूंगी कि दहशतगर्दी का कला कमा करने के लिए आप बताइए क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए ताकि दहशतगर्दी का जो नासूर है उसको जड़ से उखाड़ फेंका जाए। देखें दहशतगर्दी के इस टाइम पे जो रूस की वजारत खारजा की रिपोर्ट आई है उसके मुताबिक 20 से 23 हज़ार दहशतगर्द इस टाइम पे मौजूद हैं अफगानिस्तान के अंदर, जिनके अंदर दाइश जो है बाकायदा एक अपनी नई रियासत शुमाली और मशरकी इलाके के अंदर कायम करना चाहती है। साथ ही साथ इसके अंदर जो है तकरीबन आधे से ज़्यादा जो लोग हैं वो गैर मुल्की हैं। इस टाइम पे तालिबान की जो तादाद जो TTP की बताई जा रही है वो इस टाइम पे 5 से 7 हज़ार के दरमियान में बताई जा रही है और यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की रिपोर्ट के मुताबिक इसकी तादाद 6000 है। पाकिस्तान को इनके तमाम ठिकानों का जो है बखूबी इल्म है और इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन जो हैं वो भी हमने माजी में जो है वो हमने देखे हैं, लेकिन हमने जो है अब हमें स्ट्रैंगुलेशन ऑपरेशन की तरफ जाना पड़ेगा। हमें साइकोलॉजिकल ऑपरेशन और इसी तरह से AI जेनरेटेड जो हमें एक सिस्टम्स हैं उनको सामने रखते हुए इनके दहशतगर्दों के ठिकानों को जो है निशाना बनाना पड़ेगा। अभी जो हालिया कार्रवाई हुई आपको ये याद होगा कि किस तरीके से जो है वो उन्होंने पहले शोर मचाया कि जी सिविलियन कैजुअल्टीज हो गई हैं, लेकिन बाद में जो है अपने ही मीडिया को जाने से तालिबान रिजीम ने इनकार कर दिया क्योंकि उनको मालूम था कि इन तमाम दहशतगर्दों के ठिकानों के अंदर तो दहशतगर्द मौजूद थे, लेकिन इनको जो बाहर गार्ड कर रहे थे, जो इनकी ड्यूटी दे रहे थे गार्ड ड्यूटी, वो कोई और नहीं बल्कि अफगान तालिबान रिजीम के नुमाइंदगान थे। इस टाइम पे जो खालिद बिन वलीद ब्रिगेड है उसको तो तकरीबन पाकिस्तान ने उड़ा के रख दिया हुआ है। दूसरी जानिब जो है ऐसे ही उसको उड़ा के रख दिया। अब्दुल्ला साहब आप साथ ही मौजूद रहिएगा, आपसे
मजीद भी इस हवाले से डिस्कशन करेंगे। मेजर जनरल रिटायर्ड तारिक रशीद साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है, उनको भी शामिल गुफ्तगू करते हैं। तारिक साहब, आपका बेहद शुक्रिया, आपने समा के लिए वक्त निकाला। तारिक साहब, क्या समझते हैं, जिस तरह से अफगान तालिबान वो तो बाजी नहीं आ रहे, लेकिन पाक फौज जो है वो मुंह तोड़ जवाब दे रही है और बता रही है कि पाकिस्तान जो है वो अमन का ख्वाह है और हमेशा अमन की बात की है, लेकिन अगर इस तरह की कार्रवाइयाँ की गई तो मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। समझते हैं आने वाले वक्त में इसके असरात जो है वो बहुत अच्छे हम देखेंगे? देखिए, ये हमें मौका मिला है और दूसरी दफा इन्होंने हमें मौका दिया है। पहले जैसे आपको पता है कि 9 अक्टूबर से 16 अक्टूबर तक जो था, इन्होंने पाकिस्तान पे हमले करते रहे और हमने इनके दर्जनों था पूरे, जैसे जिसे ड्यूरेंट लाइन कहते हैं, उसके सामने जितनी इनकी पोस्टें थी हम उनका सफाया कर दिया था और काफी जगहों पे कब्जा भी कर लिया था। अब दोबारा इन्होंने ये जुर्रत की है और जुर्रत उस वक्त की है जब मोदी बेशरम इजराइल में मौजूद है और उनकी कैंसेट पार्लियामेंट में खड़े होके नेतन्याहू ने कहा कि हैबतुल्लाह अखुंदजादा हमारा स्ट्रेटेजिक पार्टनर है। तो ये उनके जो अमीर बने हुए हैबतुल्लाह अखुंदजादा, अब वो दाढ़ियां रखी हुई है और मुसलमानों के, अफगानियों के अमीर बने हुए हैं और दो स्ट्रेटेजिक पार्टनर बन गए हैं, इजराइल के और इंडिया के। और अपने हमसाया मुल्क के खिलाफ देखें, ये अपने उन्होंने हमले किए हैं। अब हमें ये मौका मिला है, हमें इन्हें तारीखी सबक सिखाना चाहिए। हमें इसी हल्ले में पूरे जो वखान कॉरिडोर और जलालाबाद से लेके और कंधार तक सारा इलाका कब्जा कर लेना चाहिए और पीछे इनके जितने भी ब्रिजेस हैं, लाइन ऑफ कम्युनिकेशन है, इनको काट देना चाहिए। और अगर फिर भी बात नहीं आते तो हमें काबुल का भी, जो काबुल कैपिटल है, उस पर भी टारगेट स्ट्राइक करके इनके लीडरशिप का तला कमा करना चाहिए। बिल्कुल ऐसी है। तारिक साहब, समझते हैं इसके बाद जो दुश्मन कुव्वतें हैं उनको ये वाज़े तौर पर पैगाम पहुंच चुका है कि नेक्स्ट टाइम अगर किसी और ने इस तरह की हरकत की तो उसको किस तरह से और कितना मजबूत जवाब दिया जाएगा? देखिए, इन्होंने भी हमें छेड़ा है, अभी तो हम इनकी सही चुकाई करेंगे, धुलाई करेंगे और इनका मलिया मेट करेंगे। अब जो बातचीत होगी पाकिस्तान की टर्म्स पे होगी। अब हम पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ से बात करेंगे। अगर हम अपने से 4 गुना बड़े दुश्मन को नाक रगड़वा सकते हैं, ये तो किसी खेत की मूली नहीं है। क्या पिद्दी का शेरवा, अब इनका मलिया मेट होगा और पाकिस्तान ताकत की जुबान से इनको जवाब देगा। और अंदर से भी देखें, इनके खिलाफ आवाजें उठ रही हैं। नेशनल रेजिस्टेंस फ्रंट इनके खिलाफ खड़ा हुआ है, बदख्शां सूबा इनके हाथ से निकलता जा रहा है। अब तो औरतें इनके खिलाफ प्रोटेस्ट कर रही हैं और ये ऐसे जालिम बेवकूफ हैं, दरिंदे हैं, उनको इन्होंने 7 औरतों को शहीद करके मार दिया काबुल में। और वीडियो देखी गई जिनपे इनको कोड़े मार रहे हैं, उनको हंटरों से मार रहे हैं। ये जानवरों से बदतर है और सही किसी ने इनका नाम दिया है कि जन्मी कुत्ते हैं और ये जन्म तो भेजे जाने के काबिल। ठीक है तारिक साहब, आप साथ मौजूद रहिएगा। किरण, मैं आपसे जानना चाहूंगी, क्या इससे प्रॉक्सी वॉर का जो रास्ता है वो आपको बंद होता हुआ दिखाई दे रहा है? देखिए, पाकिस्तान को ना इस वक्त 2 महाजों पर सामना है। एक तरफ ये है जिनके बारे में अभी मेजर साहब बात कर रहे थे, अब्दुल्ला साहब बात कर रहे थे, और दूसरी तरफ मैं भी, जब आप तमाम लोग बात कर रहे हैं तो उस वक्त मैं साथ साथ ट्विटर भी देख रही हूँ, तो कुछ जो हल्के हैं ना वो यहाँ पर भी सॉफ्ट कॉर्नर लिए बैठे हुए हैं, जो उनके पैगामात जो आ रहे हैं, जैसे वो खालिदपुर की बात कर रहे थे, तो उनके पैगामात जो आ रहे हैं वो सोशल मीडिया के ऊपर पोस्ट कर रहे हैं। तो ये दोनों के लिए इस वक्त जो कुछ हो रहा है ना बॉर्डर पर, जो कुछ पाकिस्तान के जवान इस वक्त बॉर्डर पर कर रहे हैं, जिस तरह से इन्हें मलिया मेट कर रहे हैं, तो ये दोनों तरफ बहुत भारी जवाबात जा रहे हैं। ये वहां भी जवाबात जा रहे हैं जो पाकिस्तान को मिसकैलकुलेट कर रहे थे, जो पाकिस्तान को समझ रहे थे कि शायद हमेशा की तरह पाकिस्तान की जानिब से उसी तरह का जवाब आएगा जिस तरह से हमेशा पाकिस्तान की जानिब से एक बड़े भाई का किरदार अदा किया जाता है। पाकिस्तान इस चीज को हमेशा अंडरस्टैंड करता है कि हम मुस्लिम कंट्रीज हैं, पाकिस्तान इस चीज को हमेशा फौकियत देता है, या पाकिस्तान इस चीज को हमेशा समझता है, आगे रखता है कि हम नेबरहुड है हमारा, हम एक ब्रादर इस्लामी ममालिक हैं। तो इन चीजों का, इन बातों का पाकिस्तान ख्याल रखते हुए आगे बढ़ता है। और जिस तरह से अभी रिसेंट पास्ट में हम माजी में मुसलसल देख रहे हैं कि पाकिस्तान ने जब कोशिश की गई, जब दोस्त ममालिक की जानिब से ये कोशिश की गई कि अफगानिस्तान और पाकिस्तान टेबल पर आ जाएं, बात कर लें, तो पाकिस्तान वहां पर भी रिलक्टेंट हुआ। पाकिस्तान ने वहां भी ये कोशिश की कि खित्ते का अमन किसी तौर पर दबाव बर्बाद ना हो, क्योंकि अफगानिस्तान के पास सिर्फ और सिर्फ, हमेशा जब हम बात करते हैं तो सिर्फ यही बात करते हैं कि उनके पास ट्रेड करने के लिए क्या है। उनके पास ट्रेड करने के लिए दहशतगर्दी है, उनके पास ट्रेड करने के लिए सुसाइडर बॉम्बर्स हैं,
جن کو وہ بناتے ہیں, جن کو وہ پروڈیوس کرتے ہیں, جس کی فیکٹریاں ان کے پاس لگی ہوئی ہیں, تو ان کو آ کر جو بھی خریدنا چاہتا ہے وہ مال مفت کے طور پر وہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں. اسی طریقے سے اب جو یہ پراکسی وار جو انڈیا کرنا چاہ رہا ہے, اور انڈیا جس طرح سے وہاں پر ان کو فیسیلیٹیٹ بھی کر رہا ہے, جس طرح سے ان کے اوپر انویسٹمنٹس بھی کر رہا ہے, اب جو پاکستان کی طرف سے بھرپور جواب جا رہا ہے, اور جس طرح کا جواب جا رہا ہے, تو یہ جو چھوٹی چھوٹی حرکتیں ہیں یہ کی جاتی رہیں گی جب تک ان کو مکمل طور پر بلیا میٹ ان کو نہیں کر دیا جاتا, جب تک مکمل طور پر ان کو ختم نہیں کر دیا جاتا. آج کی جو میرے لیے امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ مستقل ہم یہ دیکھتے رہے ہیں کہ ہمیشہ جو وہاں پر حکومت بیٹھی ہوئی ہے, جو عبوری حکومت بیٹھی ہوئی ہے, وہ ان چیزوں کو اون نہیں کر رہی ہوتی ہے, وہ ان سے اپنا دامن بچاتی ہوئی نظر آتی ہے. حالانکہ ان کی سرپرستی میں یہ ساری چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں, لیکن وہ ہمیشہ اپنا دامن بچاتی ہوئی نظر آ رہی ہوتی ہیں. آج اس طرح کے اسٹیٹمنٹس میں دیکھ رہی ہوں, ذبیح اللہ مجاہد کی طرف سے جو اسٹیٹمنٹس دیکھ رہی ہوں, یا دیگر جو میں اسٹیٹمنٹس دیکھ رہی ہوں, تو وہاں پر مجھے کہیں پر بھی ٹی ٹی پی یا ٹی ٹی اے کے لفظ نظر نہیں آ رہے. وہاں پر مجھے نظر آ رہے ہیں, کہا یہ جا رہا ہے کہ فورسز, سرحدی فورسز, یعنی وہ ان چیزوں کو اون کر رہے ہیں کہ جو کچھ اس وقت پاکستان میں ان کی جانب سے کرنے کی کوشش کی گئی, 16 مقامات پر حملہ کرنے کی کوشش کی گئی, یہ اسے اون کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, اونرشپ لیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. تو پاکستان کے اوپر تو اب یہ واجب ہو گیا کہ اب ان کو بڑا کلیئرلی یہ میسج کنوے کیا جائے, کلیئرلی نہ صرف ان کو پیچھے دھکیلا جائے بلکہ ان کو ملیا میٹ کیا جائے. اور اب جبکہ دوسری طرف سے اس چیز کو انہوں نے جائز قرار دے دیا, یا اس چیز کو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اب جو کچھ ہو رہا ہے وہ کسی دہشت گرد کی طرف سے نہیں ہو رہا, بلکہ جو دہشت گردوں کی سرپرستی ہو رہی تھی وہ اس چیز کو اون کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. تو یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوگا, اور شاید ایک یہی ریزن ہوگا کہ اب پاکستان نے جس طرح سے منہ توڑ نہ صرف کارروائیاں شروع کی ہیں, بلکہ بہت ساری جگہوں سے ابھی تک جو ہمارے پاس اطلاعات آ رہی ہیں, وہ کئی جگہوں پر ہمیں کامیابیوں کی, بہت بڑی بڑی کامیابیوں کی اطلاعات آ رہی ہیں کہ جب یہ ساری چیزیں مل کر کمپائل ہوں گی تو ہمیں اندازہ ہوگا کہ پاکستان نے کتنا بڑا ڈینٹ افغانستان کو, اس سچویشن میں کہ جب بار بار افغانستان کو کہا جا رہا تھا کہ سنبھل جائیں, رک جائیں. بات بالکل صحیح کی میجر صاحب نے ابھی تھوڑی دیر پہلے کہ ہم نے اپنے سے 4 گنا بڑے دشمن کو جب ناکو چنے چبوا دیا, تو اس کے بعد ہم افغانستان کے حوالے سے تو اس طرح پاکستان سوچ ہی نہیں رہا تھا, پاکستان سوچتا ہی نہیں تھا. پاکستان بار بار ان سے یہ ریکویسٹ کر رہا تھا, ان سے یہ کہہ رہا تھا, ان کی ٹرمز پر جب بات ہو رہی تھی, جب ہم ٹیبل پر آ رہے تھے, پاکستان صرف ان سے یہ کہہ رہا تھا کہ آپ اپنی سرزمین کو ہمارے بالکل کرن, پاکستان نے تو ہمیشہ ٹیبل ٹاک کی ہی بات کی ہے, لیکن سامنے بہت ڈھیٹ دشمن بیٹھا ہوا ہے. کرن ساتھ موجود رہیے گا. سمیرا, آپ کے پاس کیا اطلاعات ہیں؟ جو کرن کہہ رہی ہیں کہ یہ تو ہمیں پتہ چلے گا کہ کتنا بڑا ڈینٹ پہنچایا گیا پاکستان کی جانب سے. آپ بتائیں کتنی چوکیاں ابھی تک تباہ کی گئی ہیں, کیا اطلاعات آ رہی ہیں؟ دیکھیں, ابھی میرے پاس جو اطلاعات آ رہی ہیں اس کے حوالے سے 30 تک کا تو میں آپ کو ڈیتھ ٹول بتا سکتی ہوں, اور یہ 30 ابھی صرف میں آپ کو 2 صوبوں کے ان کے بتا رہی ہوں, جو کہ کنڑ اور ننگرہار میں ہم نے جو جواب دیا ہے. ان جگہوں پر ان کی جو پوسٹس ہیں, کیونکہ میں گاہے بگاہے اس پوری رینج کے اندر میں نے بہت سارے پروگرامز کنڈکٹ کیے, تو صرف مومند اور خیبر کی جو بارڈر آؤٹ پوسٹس ہیں پاکستان کی, وہ اتنی ہائٹ پر چوٹی ہیں, جیسے ہماری جو سب سے اس کے ساتھ متصل چوٹیاں جو سینسیٹیو ہے, میں ان کا نام یہاں نہیں بتانا چاہوں گی, وہاں سے بالکل آپ کے پاس رینج میں ہے افغان پوسٹ, اور بڑی بڑی آسانی سے ایون ہمارے سنائپرز بھی ان کو نشانہ بنا سکتے ہیں. اور ابھی آپ کی اطلاع کے لیے یہی عرض ہے کہ پاکستان کی جانب سے ابھی اپنا فل مائٹ ایکسرسائز ہی نہیں کیا گیا. ابھی تو پاکستان ہلکے اور درمیانے درجے کے ہتھیاروں سے اور کوڈ کاپٹر سے ہی آپ کو وہ ان کو گرا کر ان کو جواب یہ دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ابھی بھی وقت ہے, آپ اپنی فولشنس سے باز آ جائیں. اگر ہم اپنے فل سکیل نہیں, اگر مڈ سکیل یا لوور سکیل پر بھی آئے تو آپ کے لیے جانی نقصان اتنا زیادہ ہو جائے گا کہ سنبھالنا مشکل ہوگا. ظاہر ہے پاکستان کی فورسز کی ہمیشہ ایک وار اسٹریٹجی ہے, ایک بیٹل فیلڈ اسٹریٹجی یہی رہی ہے کہ ہم نے میکسیمم کولیٹرل ڈیمیج کو اوائڈ کرنا ہے. اور میں آپ کو بتا سکتی ہوں شرطیہ کہ مومند کا خاص طور پہ جو پلوسی گاؤں ہے وہ بالکل آپ کی فورسز کا آئی بال ٹو آئی بال ہے, وہاں سے پاکستان کی فینس گزرتی ہے, وہاں پر بہت معصوم لوگ رہتے ہیں, افغان رہتے ہیں, بچے ہیں, خواتین ہیں, بوڑھے لوگ ہیں, اور ان لوگوں کو یہ جان بوجھ کر اپنے گرد ایک ہیومن شیلڈ کے طور پر رکھتے ہیں. نان کمبیٹنٹ لوگ جو کہ غیر مسلح افراد ہیں ان کے ساتھ رہتے ہیں, تاکہ اگر نقصان پہنچے تو ان کو پہنچے, پھر سے یہ ہیومن رائٹس کا واویلا مچائیں. تو ابھی تک تو 30 کے قریب جو افغان نیشنل آرمی جس کو یہ کہتے ہیں, یا جس کو جی ڈی آئی کہتے ہیں, جنرل ڈپارٹمنٹ آف انٹیلیجنس, اس کے بھی لوگ ابھی دوسری جانب سرحد کے پار اطلاعات دیے ہیں کہ وہ موجود ہیں. اور دوسری بڑی جو حرکت ہے, مذموم حرکت ہے, وہ یہ ہے
کہ پاکستان کی اسٹریٹجک پوسٹ پر موجود جتنی فورسز کے لوگ ہیں، ایف سی کے لوگ ہیں، کیونکہ پاک افغان سرحد پر زیادہ تر ایف سی کے جو لوگ ہیں وہ آگے بارڈر آؤٹ پوسٹ کے اوپر ونگز کے اندر سرو کر رہے ہیں، تو ان کو نقصان پہنچایا جائے، ایکسچینج آف فائر میں ملوث کیا جائے، انگیج رکھا جائے، دوسری جانب کسی نہ کسی ونریبل پاکٹ سے تشکیلوں کو انٹر کیا جائے پاکستان میں، اور اس کے لیے ان کی سب سے پسندیدہ جگہ جو ہے وہ ارندو چترال ہے، اسی طریقے سے جو دوسری جانب ان کی طرف گوشتے گاؤں بنتا ہے، ننگرہار کا علاقہ ہے، یہ بہت حساس علاقہ ہے، یہاں سے پہلے بھی ہمیں دراندازی کا سامنا کرنا پڑتا رہا ہے، اور خیبر میں بھوتان شریف ہے، اور اسی طریقے سے جو سب سے سمیرا، جو آپ نے اطلاعات ہمارے ساتھ شیئر کی ہیں، آپ ساتھ ہی رہیے گا، مزید بھی اس حوالے سے آپ سے انفارمیشن بھی لیتے رہیں گے، اطلاعات بھی لیتے رہیں گے۔ عبداللہ صاحب، جس طرح سے سمیرا نے بھی کہا ہے کہ بار بار کہا جاتا ہے، بارہا کہا جاتا ہے باز آ جاؤ اس طرح کی حرکتوں سے، یہ جو بے وقوفانہ حرکتیں کی جا رہی ہیں اس سے باز آ جائے، لیکن باز نہیں آ رہا۔ آپ کیا سمجھتے ہیں افغانستان کو کب سمجھ آئے گی کہ بھارت کا تو جو ریکارڈ ہے وہی سب کے سامنے ہے کہ بھارت نے ہمیشہ سے ہی ٹیشو پیپر کی طرح استعمال کیا اور پھر بعد میں ویسٹ کر دیا؟ جی، یہ تو ایک وقتی طور کے اوپر ہے نا، بھارت کچھ پیسے دے رہا ہے، افغان طالبان کی ناجائز رجیم ہے، اندرون ملک جو ہے اب آوازیں اٹھنا شروع ہو گئی ہیں۔ احمد مسعود کا جو ہے جو کہ اس ٹائم پہ نیشنل ریزسٹنس فرنٹ کو جو ہے وہ لیڈ کر رہے ہیں، وہ یہ بات کر چکے ہیں کہ جی واخان کوریڈور کے اوپر ہم وہ پاکستان کی جو ہے وہ معاونت کریں گے، پاکستان کو سپورٹ کریں گے، اور اسی طریقے سے جو ہے وہ واخان کوریڈور لے لیا جائے تاکہ ہم جو ہے تاجکستان کے ساتھ مل جائیں۔ لیکن ان سب کے باوجود جو ہے وہ یہ تب تک نہیں مانیں گے جب تک کہ آپ ان کی رجیم کو ٹھکانے نہیں لگائیں گے۔ دیکھیں، اس ٹائم پہ حملہ جو ہے، پہلے دہشت گرد ہوتے تھے، ہم دہشت گردوں کے ٹھکانوں پہ حق محفوظ رکھتے تھے حملہ کرنے کا، لیکن اب کیونکہ ایک ملک کے طرف سے جو ہے وہ حملہ ہوا ہے، ان کی لیڈرشپ نے حملہ کیا ہے، اس لیے اب ہم چاہے وہ ہیبت اللہ خونزادہ ہو، چاہے وہ افغانستان کے اندر کابل میں بیٹھے ہوئے جو ہے وہ لوگ ہوں، یا وہ جی ڈی آئی کا جو ہے وہ ہیڈ کوارٹر ہو، یا وہ ان کی جو ہے وہ افغان کابینہ ہو، ہمیں کسی کو جو ہے وہ چھوڑنا نہیں چاہیے۔ اور اس ٹائم پہ جو میری اطلاعات کے مطابق جو ہے وہ اس ٹائم پہ پاکستان نے جو ہے وہ نورستان کے اوپر جو ہے ان کو جواب دی ہے، اور چترال اور نورستان کے علاقے کے اندر 4 جو دہشت گرد ہیں اور 4 جو افغان رجیم کے لوگ ہیں ان کو مارا گیا ہے۔ اس میں تقریباً 3 پوسٹیں جو ہیں پاکستان نے ڈسٹرائے کی ہیں الحمدللہ۔ دوسری جانب جو ہے وہ کنڑ کا علاقہ ہے جس کے اندر جو ہے تقریباً 6 لوگوں کو جہنم واصل کیا گیا ہے، اور 2 چیک پوسٹیں جو ہیں وہ ان کی تباہ کی گئی ہیں۔ تیسری جانب جو ہے وہ اس ٹائم پہ محمد اور ننگرہار کے علاقے کے اندر 3 لوگوں کو مارا گیا ہے، اور ایک جو ہے وہ چیک پوسٹ جو ہے وہ ڈسٹرائے کی گئی ہے۔ اسی طریقے سے جو ہے وہ ہم نے پھر باجوڑ کے علاقے کے اندر جو ہے تقریباً 6 لوگوں کو مارا ہے، اور 2 چیک پوسٹیں جو ہے ماری گئی ہیں۔ کرم اور خوست کے علاقے کے اندر جو ہے 4 دہشت گرد جو ہے ان کو مارا گیا ہے، اور 1 پوسٹ جو ہے وہ ان کی ڈسٹرائے کی گئی، اور اسی طریقے سے خیبر اور ننگرہار کے علاقہ جو مل رہا ہے اس کے اندر 5 جو ہے افغان رجیم کے لوگ جو ہے وہ مارے گئے ہیں، اور 2 چیک پوسٹیں جو ہے وہ ان کی برباد کی گئی ہیں۔ تو یہ اس ٹائم پہ جو صورتحال ہے جو میں نے آپ کے سامنے بیان کیا ہے، پاکستان جو ایک ہی صورت ہے، پاکستان کو اب بالکل نہیں چھوڑنا چاہیے۔ جس طرح سے جب طارق رشید صاحب فرما رہے تھے، میں ان سے بالکل سہمت ہوں اس بات پہ کہ ہمیں اب جو ہے وہ ان کو بالکل، جس کو کہتے ہیں نا کہ کوئی ان کو روم نہیں دینا چاہیے منوور کا، یہ نہیں مانیں گے۔ یہ میں ان کو who knows better than me کہ یہ جو ہے یہ تب تک نہیں مانیں گے جب تک کہ ان کو طاقت کا جواب جو ہے مضبوط طاقت سے نہ دیا جائے۔ یہ سمجھ رہے ہیں کہ پاکستان، یہ ان سے بڑی غلطی ہوئی ہے، یہ روایتی جنگ کے اندر ہمارے ساتھ آئے ہیں، کنونشنل ڈومین میں تو بھارت جو ہے پاکستان کے سامنے نہیں ٹک سکا تھا، یہ کس جو ہے وہ کھیت کی مولی ہیں۔ لیکن دوسری جانب جو ہے آپ دیکھیں کہ اسرائیل جو ہے جو کام کر رہا ہے، اسرائیل اگر ہم نے ان کو اب نہ مارا تو اسرائیل اور انڈیا مل کر ان کو ٹیکنالوجی دیں گے، ان کو سرفیس ٹو ایئر میسائل دیں گے۔ میری اطلاعات یہ ہے کہ اب سے کچھ عرصہ پہلے انڈین ٹیکنیشینز گئے تھے جو سرفیس ٹو ایئر میسائل، جن کو سیم 7 کہا جاتا ہے، جو سوویت یونین کے دور کے اندر جو ہے ان کے پاس ہاتھ لگے تھے، ان کو ریفربش کیا جا رہا ہے، جو کہ ظاہر ہے پاکستان فضائیہ کے لیے جو ہے ایک مشکل پیدا کر سکتے ہیں۔ دوسری جانب ان کو 12.7 جو اینٹی ایئر کرافٹ گنز ہیں، عبداللہ صاحب جو آپ بات کر رہے ہیں، میں چاہوں گی کہ اسی پوائنٹ کو میں طارق صاحب کی طرف لے کر جاؤں، جو آپ کہہ رہے ہیں کہ اسرائیل اور بھارت جو ہے وہ ٹیکنالوجی پھر اس کو دیں گے، اور آنے والے وقتوں میں طارق صاحب مجھے ذرا اس کا خلاصہ بتائیے کہ آنے والے وقتوں میں اگر اس طرح سے ہوتا ہے تو کیا نقشہ بنتا ہوا دکھائی دے رہا ہے؟ طارق صاحب
किरण, आप इस बात का जवाब दीजिए, अगर मुस्तकबिल में वाकई ऐसा होता है, अगर ये गठजोड़ जो है वो आगे जाके मजीद हमें स्ट्रॉन्ग होता हुआ दिखाई देता है, डेफिनेटली पाकिस्तान तो भरपूर जवाब देगा ही, लेकिन इसके बाद अब नक्शा क्या बनता हुआ देख रही हैं? अच्छा, जो आपने सवाल किया ना वो बड़ा रेलेवेंट और बड़ा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। अगर हम ये रिसेंट पास्ट की ही चीजों को देखते रहें, अगर हम ये इसराइल वाला सारा सिनेरियो देखें, फिर उसके बाद हम ईरान वाला वाकया देखें, फिर हम ईरान के साथ साथ आ जाते हैं अफगानिस्तान और फिर पाकिस्तान, तो अगर आप माजी को याद करने की कोशिश कीजिए तो जिन मुस्लिम कंट्रीज से इसराइल घबराता है, डरता है, उनमें सबसे बड़ी ताकत वो न्यूक्लियर ताकत, वो पाकिस्तान की ताकत, जिससे इसराइल डरता है, जिससे इसराइल घबराता है। ईरान के ऊपर जिस तरह से इसराइल की तरफ से हमने देखा था कि दोबारा से फिर एस्केलेशन का आगाज हुआ था, जब मामलात उस तरफ गए थे तो फिर एक तज्जियाकार ये बात करना शुरू हो गए थे कि अगला हदफ उनकी कोशिश होगी कि वो किसी तरह से पाकिस्तान की तरफ आने की कोशिश करें, और पाकिस्तान आने का रास्ता यही है कि भारत के साथ दोस्ती है, भारत इंगेज करे अफगानिस्तान को अपने साथ, और फिर उस तरफ फिर आप तीनों तरफ से, यानी एक तरफ भारत आ जाए, एक तरफ अफगानिस्तान आ जाए, और फिर आप पाकिस्तान को कंट्रोल करने की कोशिश करें। लेकिन पाकिस्तान ने इस तरह से इनके ख्वाबों को और इनके ख्यालात को मलियामेट किया कि मार्का हक, अल्हम्दुलिल्लाह हमारी बहुत बड़ी फतह कि जिसका हम बार बार तस्करा करें वो कम है, मार्का हक हुआ। मार्का हक से उनको अंदाजा हुआ कि पाकिस्तान को जिस तरह से वो मिस कैलकुलेट कर रहे थे, या वो समझ रहे थे कि पाकिस्तान शायद उस तरह से जवाब नहीं दे पाएगा, लेकिन पाकिस्तान ने जवाब नहीं दिया, पाकिस्तान ने उनकी तोपों को ही खामोश कर दिया। फिर उसके बाद उनके पास दूसरा ऑप्शन यही था जो अब किया जा रहा है, यानी अफगानिस्तान को फैसिलिटेट करें और अफगानिस्तान के थ्रू, प्रॉक्सी वॉर के थ्रू, जो आपके सॉफ्ट टारगेट्स हैं, सॉफ्ट टारगेट के थ्रू पाकिस्तान के अंदर एक दहशतगर्दाना कार्रवाई, पाकिस्तान के अंदर एक खौफ, एक हरास फैलाया जाए, और इसी तरह से हम रोजाना की बुनियाद पर कोई ना कोई कहीं ना कहीं से हम कोई ना कोई इत्तलात और कोई ना कोई खबरें सुनते रहें। शायद ये जो पीछे फैसिलिटेट करने वाले हैं ये नहीं सोच रहे थे कि पाकिस्तान यहाँ भी ये दूसरी तरफ। किरण, पता है कलामी के लिए माजरत, मैं चाहूंगी कि पहले अपने नाज़रीन को ये बताया जाए कि फौजी जवान जो हैं उनके हौसले कैसे हैं, उनका क्या कहना है। पाक अफगान सरहद पर खड़े पाक फौज के जवान मादरे वतन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पुरज़्म हैं। अफगान तालिबान के मुतादिद ठिकानों को निशाना बनाकर तबाह कर दिया है, फौजी जवानों का ऐसा कहना, और उन्होंने कहा है कि अगर कोई भारत के कहने पर पंगा लेगा तो उसके लिए बहुत उसको महंगा पड़ेगा। अफगान तालिबान को अंदाजा नहीं कि उन्होंने किस कौम को ललकारा है, फौजी जवानों का ऐसा कहना है। उन्होंने इस हवाले से मजीद क्या कहा है, आप भी जरा सुनिए। रात को एक बार फिर अफगानिस्तान की जानिब से हमारी सरहद पर फायरिंग की गई। ये हरकत दोबारा दोहराई गई, लेकिन शायद उन्हें अंदाजा नहीं कि उन्होंने किस कौम को ललकारा है। जवाबी कार्रवाई में हमने दहशतगर्दों के बिलखसूस टीटीए के मुतअद्दिद ठिकानों को निशाना बनाया और उन्हें मुकम्मल तबाह कर दिया। हमारी कौम किसी से डरने वाली नहीं। अगर कोई इंडिया के कहने पर हमसे पंगा लेगा तो वो पंगा उसे बहुत महंगा पड़ेगा। याद रखो, इंडिया ने भी हमसे पंगा लेकर देख लिया, उन्हें भी मुंह की खानी पड़ी। पाकिस्तान हमेशा अपना दफा करना जानता है और जानता रहेगा। पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद। तो आप सबने सुना कि किस तरह से हौसले जो हैं वो जवान है, वो बुलंद है, और वो हमें वक्त तैयार है पाकिस्तान की हिफाजत करने के लिए, पाकिस्तान के एक एक बंदे की, एक एक फर्द की हिफाजत करने के लिए वो हमें वक्त तैयार है। किरण, अपनी बात को कंटिन्यू कीजिएगा और इस पर भी गुफ्तगू कीजिएगा। जी बिल्कुल, मैं आपको अभी गुफ्तगू में यही बता रही थी जो अभी आपने फौजी जवान का जिस तरह का अज़्म है वो बताया, और यकीनन ये हम तमाम लोग अल्हम्दुलिल्लाह, अगर इतने मैं, सुमेरा या अब्दुल्ला साहब या मेजर साहब, तारिक रशीद साहब, अगर इस तरह की बात करें, क्योंकि हम लोग यहाँ जाते हैं, यहाँ देखते हैं, इन जवानों के हौसलों को देखते हैं, इनको जानते हैं ये क्या कर सकते हैं और मुल्क के वतन के दिफा के लिए क्या करना चाहते हैं, इनके हौसलों को हम जाके अपनी आंखों से देखते हैं। इसी वजह से उसी जोश और उसी जज्बे के साथ हम टीवी पर बैठकर ये बात कर रहे होते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह यही वो जज्बा है। कुछ अर्सा पहले जब हमें अंदाजा था कि आगे सिचुएशन इसी तरफ जाएगी, और जब हमने इन एरियाज का जाकर विजिट किया है तो वहां पर जो एफसी के जवान खड़े हुए हैं या जहाँ वहां पर जो पाक फौज के जवान खड़े हुए हैं, यही वो जज्बा है, यही वो हिम्मत है, यही वो शिद्दत है कि जिसमें वो कहते हैं कि आप एक दफा आए तो सही, आप एक दफा कोशिश करें तो सही, फिर हम आपको बताते हैं, हमें कुछ करने का मौका तो दें। तो ये वही मौका है जो मिस कैलकुलेट करके अफगानिस्तान की तरफ से दिया गया, और फिर उसके बाद सिचुएशन अभी हमारे सामने है। अच्छा, यहाँ पर मैं कनीज़ फातिमा आपकी इजाजत से कुछ मजीद भी चीजें यहाँ पर बताना चाहती हूँ, जो ब्रेकिंग न्यूज, जो चीजें हमारे पास आ रही हैं कि इस वक्त अफगान तालिबान की जो रजीम है उनकी जानिब से झूठी और मन घड़त खबरों का सिलसिला भी इस वक्त जारी हो गया है। जो उनके तर्जुमान है, अभी थोड़ी देर पहले भी मैंने आपको बताया था, उनकी जानिब से अब मुसलसल झूठी खबरें जो है वो फैलाई जा रही हैं,
اور پاکستان افغانستان بارڈر کی جو مصدقہ اطلاعات ہیں وہ حکومتی ذرائع کی جانب سے جو اس وقت ہم بھی شیئر کر رہے ہیں, آپ خود بھی اپنے ناظرین کو بتا رہی ہیں, وہ ہے جو حق اور سچ کی بنیاد پر جو کچھ ہو رہا ہے آن گراؤنڈ, جو کچھ ہو رہا ہے وہ شیئر کیا جا رہا ہے. اس وقت جو لوگ سوشل میڈیا دیکھ رہے ہوں گے, جو اس وقت ٹویٹر دیکھ رہے ہوں گے, ایکس دیکھ رہے ہوں گے, تو بہت کچھ ایسا جو افغانستان کی طرف سے اس وقت پروپیگنڈا بھی کیا جا رہا ہے, جو جھوٹی اور ان کی من گھڑت خبریں ہیں وہ آ رہی ہیں, اور جو انڈیا کی طرف سے باقاعدہ طور پر اس میں اپنا پورا حصہ ڈالا جا رہا ہے, یا کہہ لیجیے کہ 70% ان کا کردار جو مارکہ حق کا چونکہ آپ بار بار ذکر کر رہی ہیں تو ڈیفینیٹلی وہ بھی ہمارے سامنے ہی ہے. تب ہم نے دیکھا تھا کہ کس طرح کا پروپیگنڈا کیا گیا. خیر یہ تو وتیرہ ہی بن چکا ہے کہ سوشل میڈیا کو اپنے مقصد کے لیے استعمال کیا جاتا ہے اور اس طرح کے پروپیگنڈا جو ہے اس کو آگے پھیلایا جاتا ہے, کیا جاتا ہے. عبداللہ صاحب, میں یہ چاہوں گی کہ آپ نے بھی ہمارے جوانوں کی گفتگو سنی ہے, آپ بھی اس پر کمنٹ کیجئے گا. جو جذبہ تھا, جو ہمت ہے, یا جو پھر حوصلہ جس کو کہیں گے, کیا یہ واضح طور پر دشمن کے لیے پیغام ہے کہ پاکستان کی خود مختاری ناقابل سمجھوتا ہے؟ جی بالکل, اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے. میں ایک فوجی کا بیٹا ہوں الحمدللہ, اور میں افغانستان کے اندر بھی رہا ہوں, اس لیے مجھے ان کا معلوم ہے. یہ جب طاقت ہوتی ہے نا, اس کے آگے جو ہے یہ جھک جایا کرتے ہیں. اور الحمدللہ جو حوصلہ ہے افواج پاکستان کا وہ ان میچڈ ہے. آپ یہ دیکھ لیجئے کہ ایک طرف جو ہے وہ -50 اگر ٹیمپریچر ہے سیاسن کے اوپر, تو ایک طرف +50 ہے جو ہے تھرپارکر کے اندر. لیکن الحمدللہ ہمارا فوجی جوان جو ہے وہ ہمت کے ساتھ کھڑا ہوا ہے. اور وہ کس وجہ سے, وہ لا الہ الا اللہ کی بنیاد کے اوپر کھڑا ہے. یہ ایمان, تقوی اور جہاد فی سبیل اللہ والی فوج ہے. اور الحمدللہ یہ پاکستانی قوم جو ہے یہ ایک مضبوط اعصاب کی مالک قوم ہے. الحمدللہ دہشت گردی کے معاملات ہوں, آپ دیکھ لیجئے کس طریقے سے جو ہے ایمبولینس کو آگ لگائی گئی, وہاں پولیس کی گاڑیوں کو آگ لگائی گئی. وہ پشتون تھے, اس کا مطلب ہے ان کا نہ کسی قومیت سے تعلق ہے, نہ ان کا رنگ نسل سے تعلق ہے, نہ ان کا کسی مذہب سے تعلق ہے. یہ دہشت گرد ہیں. اور افغان طالبان رجیم جو ہے ان کا, میں نہیں سمجھتا کہ وہ کوئی بھی جو ہے امیر المومنین نام کی کوئی چیز وہاں رہ گئی ہے. یہ کون سا امیر اور کون سا مومنین؟ وہ لوگ جو کفر کے ساتھ کھڑے ہیں, جو بھارت کے ساتھ کھڑے ہیں, جو بت پرست لوگ ہیں, گائے کا گوبر کھانے والے لوگ جو ہیں ان کے ساتھ کھڑے ہیں. یہ اتنے بے حیا ہو چکے ہیں, یہ افغان لوگوں کے بھی نمائندگی نہیں ہیں. افغان لوگ تو بہادر لوگ ہیں. افغان لوگ جو ہیں وہ تو ایک غیرت مند قوم تھی, وہ تو ان کے اوپر بے غیرتوں نے جو ہے. اب شاید یہ ساری خصوصیات جو آپ بتا رہے ہیں وہ ماضی کا ایک قصہ بن چکی ہیں. اب تو یہ ساری خصوصیات جو ہے وہ ناپید ہو چکی ہیں, اب تو نہیں نظر آ رہی. خیر آپ ساتھ ہی موجود رہیے گا. طارق صاحب, جس طرح سے کرن نے بھی کہا کہ اب پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے, سوشل میڈیا کو اپنے مقاصد کے لیے, ناپاک مقاصد کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے, اور پاکستان کے خلاف اس کو استعمال کیا جا رہا ہے پروپیگنڈے کے طور پر. سمجھتے ہیں کہ جو پاکستان نے ماڈل اپنایا ہے وہ آئندہ آنے والے وقت میں ایک مثال بن جائے گا, کوئی پروپیگنڈا اس کی آڑ میں نہیں آئے گا؟ سمیرا آپ اس حوالے سے بتائیے. دیکھیں, پروپیگنڈا کی جو وار ہے وہ تو وہ پہلے ہی ہار چکے ہیں. اس وقت اگر آپ ایکس پر گروک سے بھی پوچھیں تو گروک بھی آپ کو بتا دے گا کہ 99% ویڈیوز جو اس وقت پوسٹ کی جا رہی ہیں وہ فیبریکیٹڈ ہیں. اس وقت ٹویٹر کے جتنے بھی فیکٹ چیکنگ فورمز ہیں وہ ترجمان ذبیح اللہ مجاہد کی ہی اپلوڈ کی گئی بہت ساری انفارمیشنز کو نگیٹ کر رہے ہیں. پھر ہمارے اپنے بھی بہت سارے اس وقت ایسے تھنک ٹینکس کام کر رہے ہیں کہ جنہوں نے باقاعدہ کھل کر بتایا کہ یہ ویڈیو, یہ تصویر یا یہ پوسٹ جو ہے اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں. میں نے آپ کو خود بتا دیا, پن پوائنٹ لوکیشنز کے ساتھ بتا دیا کہ اس وقت پاک افغان سرحد کے اوپر, جسے وہ مانتے نہیں ہیں, کبھی وہ کہتے ہیں اٹک تک ہمارا علاقہ ہے, کبھی وہ اپنے علاقے کو بھی, بہت سارے جو گاؤں ہیں وہ اس کو جانتے نہیں ہیں کہ وہ کس گاؤں کو پاکستان کا حصہ قرار دے رہے. ترجمان ذبیح اللہ مجاہد کی جو پریویس پوسٹ ہے جس میں انہوں نے اپنی طرف سے پاکستان پر جنگ مسلط کرنے کا اعلان کیا ایک انقلابی مجاہد بن کے, وہ ان کے گلے پڑ گئی ہے. اس وقت جتنا بھی انٹرنیشنل میڈیا ہے, چند کو چھوڑ کے کہ جن کے باعث سے سب کو پتہ ہے, وہ سب اس وقت مذاق اڑا رہے ہیں. اور میں نے اب کافی دیر ہوئی ان کو ذبیح اللہ مجاہد کو میسج کیا ہوا ہے, انہوں نے دیکھا بھی ہے, مگر وہ اس وقت رسپونڈ نہیں کر رہے, کیونکہ میں نے پوچھا ہے ان سے کہ جن دیہاتوں کا, جن گاؤں کا آپ نے نام لکھا ہے یہ تو افغان سرحد کے اندر ہے, تو آپ کیسے کلیم کر سکتے ہیں کہ آپ نے ان دیہاتوں کے اندر پاکستانی پوسٹوں پر قبضہ کیا ہے. بہرحال اپنی ہنسی خود اڑا رہے ہیں, اپنے امیج جو کہ امیج ہے ہی نہیں اس کو خود تباہ کر رہے ہیں. اور آنے والے وقتوں میں بہت کم وقت رہ گیا ہے. جس طریقے سے ایک ہفتہ پہلے پاکستان کی ایئر سٹرائکس کے جواب میں خود افغانستان کے اندر سے لوگوں نے ویڈیوز بنا کر سوشل میڈیا پر پوسٹ کی پاکستان کے حق میں, انہوں نے سٹرائک کو انڈورس کیا. اب ان کو یہ خوف پیدا ہو چکا ہے
جیسے بھی پریویس ایک ہفتے میں انہوں نے مسلسل جو فارمر ان کے پولیس افسران تھے یا سپاہی تھے ان کو مارا ہے، پھر قبروں سے نکال کر مرے ہوئے لوگوں کو دوبارہ سزا دی ہے، پھر خواتین پر بیجا ظلم کیے گئے ہیں. ٹھیک سمیرا، آپ ہمارے ساتھ موجود رہیے، اس حوالے سے آپ سے مزید بھی انفارمیشن لیں گے. ابھی ہمیں جوائن کیا گورنر کے پی فیصل کریم کنڈی صاحب نے. فیصل صاحب، آپ کا بہت شکریہ سما کے لیے وقت نکالنے کا. فیصل صاحب، افغان طالبہ رجیم کی بلا اشتعال جاری ہے، پاک فوج نے بھی ان کو بھرپور منہ توڑ جواب دیا ہے، اور اگر ان فیوچر وہ دوبارہ اس طرح کی حرکت کرتے ہیں تو بھرپور جواب دیا جائے گا، یہ بھی واضح کر دیا گیا ہے. سمجھتے ہیں واضح پیغام دے دیا گیا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں، آج دوبارہ افغان حکومت نے، افغان رجیم نے پاکستان پہ ایک حملہ کیا اور تین مختلف بارڈرز پہ انہوں نے جو ہے وہ اٹیک کیا، جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ ان ایکسیپٹیبل تھا، اور پاکستان نے اس کو بھرپور اس پہ جواب بھی دیا. آپ نے دیکھا کہ پاکستان کی فورسز نے باقاعدہ ان کو جو ہے جس طریقے سے منہ توڑ جواب دیا سب کے سامنے. پہلے بھی ہم نے اس کے اوپر جو ہے افغان حکومت کو کئی بار جو ہے ہم نے انٹرنیشنل فورمز پہ بھی، مختلف فورمز پہ ہم نے ان کو بتایا کہ جو ہے وہ آپ کی سرزمین جو ہے وہ انڈیا اور اسرائیل استعمال کر رہا ہے. اور آپ نے دیکھا کہ جو پچھلے اٹیکس ہوئے، چاہے وہ بنو میں تھا یا باجوڑ میں تھا یا پھر اسلام آباد میں وہاں بارگاہ پہ تھا، اس قسم کے اٹیکس ہو رہے تھے جس میں افغان شہری ملوث تھے. وہاں پر جو ہمارے ٹی ٹی پی کے لوگ جو کہ وہاں پر پناہ لیے ہوئے ہیں، وہاں پہ ان کے جو وہاں پہ سیلز ہیں اور انہوں نے افغانس کو بھی اپنے ساتھ انوالو کیا ہوا ہے. تو آج بھی آپ دیکھیں کہ پاکستان نے اس کو منہ توڑ جواب دیا، اور پاکستان ہمیشہ یہ کہا ہے کہ اگر آپ امن چاہیں گے تو ہم امن کریں گے، اگر آپ گولی چلائیں گے تو گولی چلے گی، اگر آپ جنگ چاہیں گے تو جنگ ہوگی. اگر پاکستان نے ہندوستان اور اسرائیل کو 4 دنوں میں ایک جواب دے سکے اور ان کو جنگ ہرائی، آپ سب نے دیکھا. اور جب پاکستان نے انڈیا کو جواب دیا تو اس میں انٹرنیشنل کمیونٹی نے انٹرفیئر کیا اور اس پہ ہم نے جو ہے وہ جنگ روکی، جس کو ہمیشہ یو ایس پریزیڈنٹ بھی تسلیم کرتے ہیں کہ پاکستان نے جو ہے بہت بڑی جو ہے وہ ایک جو ہے تباہی سے جو ہے دنیا کو بچایا. لیکن جب اگر یہ چیزیں ہوں گی افغانستان کے تھرو تو پاکستان ڈیفینڈ اس کو جواب دے گا. آج بھی جواب دیا ہے، کل بھی جواب دیں گے، اور جب بھی یہ چیزیں ہوں گی جس طریقے سے بھی ہوگا ہم اس کو جواب دیں گے. اچھا فیصل صاحب، جس طرح سے آپ نے کہا کہ بارہا آپ لوگوں نے ان کو سمجھایا ہے، لیکن ان کو سمجھ نہیں آ رہا، کیوں نہیں سمجھ آ رہا کہ پاکستان جو ہے اس کی جو خود مختاری ہے وہ ناقابل سمجھوتا ہے. اگر کسی نے کچھ اس طرح کی حرکت کی تو کتنا کڑا اور کتنا واضح جواب دیا جائے گا. پاکستان اور بھارت کی جنگ سب کے سامنے بھی ہے. سمجھ اس لیے نہیں آ رہا کیونکہ اس وقت جو ہے وہ انڈیا اور اسرائیل کی انوالومنٹ ہے، ان کے جو وہاں پہ فائنینسز ہیں جو استعمال ہو رہے ہیں، اور پھر وہ اپنی جو ہے وہ پراکسی وار وہاں سے لڑنا چاہتے ہیں. تو یہ ہمیشہ ان کی سمجھ میں یہ چیزیں نہیں آ رہی، کیونکہ جب میں نے کہا کہ ہم نے جب وہ ثبوت پیش کیے تو افغان حکومت نے کبھی بھی یہ کوشش نہیں کی کہ اس چیز کو روکا جائے، بلکہ خاموشی ان کی تھی. اور خاموشی بھی جو یہ ہے کہ مطلب ہے کہ وہ اس چیز کو ماننے سے انکاری تھے. لیکن ابھی بھی آپ یہ دیکھیں جو جس طریقے سے انہوں نے پاکستان میں جو مختلف ہمارے فوج یا پولیس یا ایف سی کے نوجوان یا سویلین جو اس وقت شہادت دے رہے ہیں، قربانی دے رہے ہیں، وہ اس لیے نہیں دے رہے کہ ہم خاموش بیٹھے رہیں گے، ہم اپنا جواب دیں گے. پاکستان کی قوم اپنی سیکورٹی فورسز کے شانہ بشانہ کھڑی ہے، پہلے بھی کھڑی رہی تھی انڈیا کے خلاف، ادھر بھی کھڑی، اور آپ دیکھیں گے انشاءاللہ ہم بھرپور اس کو جواب دیں گے. کہ یہ بھی بتائیے کہ جو ماڈل ابھی استعمال کیا گیا ہے، جس ماڈل کے تحت جواب دیا گیا ہے، رد عمل دیا گیا ہے، کیا یہ آئندہ کے لیے ایک مثال بن سکتا ہے؟ بالکل. جب بھی پاکستان کے کوئی وار ہوگا پاکستان اس کو بھرپور جواب دے گی، پاکستان خاموش نہیں بیٹھے گا. اس چیز پہ خاموشی بالکل نہیں ہو سکتی کہ اگر آپ اس قسم کے ایکٹیویٹیز کریں گے، پاکستان کی جو ہے وہ پر حملہ کریں گے، مختلف بارڈر سے حملہ کریں گے، جس قسم پر بھی حملہ کریں گے، بالکل اس کا جو ہے منہ توڑ جواب دیا جائے گا. اور ابھی بھی آپ نے اور قوم بھی مختلف ریجنس پہ دیکھ رہی ہے کہ جب انہوں نے حملہ کیا اور جس طریقے سے وہ بھاگے ہمارے جواب میں، تو یہ چیزیں جو ہیں بالکل ایک ان کے لیے ایک مثال ہے، ان کے لیے ایک جواب ہے کہ جس قسم کے بھی حملہ ہوگا پاکستان جو ہے اپنی سرحدوں کی حفاظت کرنا جانتا ہے. پاکستان جو ہے اپنی ساورنٹی سے کوئی کمپرومائز نہیں کرے گا. وہاں سے اگر کوئی ایسی چیزیں ہوں گی اور انٹیلیجنس رپورٹس ہوں گی، افغانستان حکومت اس پہ ایکشن نہیں لے گی تو پاکستان ڈیفینڈ اس کے اوپر ایکشن لے گی. اور فیصل صاحب، میں چاہوں گی کہ اس سے پراکسی وار کا بھی راستہ بند ہوتا ہوا آپ کو دکھائی دے رہا ہے؟ دیکھیں، ہم اس چیز کو دیکھ رہے ہیں، بڑا کلوزلی واچ کر رہے ہیں، ہماری سیکورٹی فورسز کو بڑا کلوزلی واچ کر رہی ہے کہ ہم اس کو کس قسم کا جو ہے اس پہ جواب دے سکتے ہیں، کس قسم کی ہم ایکٹیویٹیز کو پتہ کر سکتے ہیں. چاہے وہ جو بھی پاکستان ہر چیز کے لیے تیار ہے. پاکستان جو ہے وہ یہ نہیں ہے کہ آپ بولیں گے پراکسی وار ہوگی تو پاکستان خاموش ہوگا، ایسی ہوگی. ہم آلریڈی اگر آپ دیکھیں کہ ہم نے افغانستان کے شہریوں کو
साल यहाँ पर जो है 30-40 साल हमने यहाँ पे रखा, और जब हमने मुश्किल टाइम में भी अगर हम पे मुश्किल थी तो अगर हमने 2 रोटी में थी तो हमने 1 रोटी को खिलाए और 1 को खाई। इनके साथ हमने जो सपोर्ट की, जिस तरीके से सपोर्ट की, आज उसका जवाब अगर वो इंडिया और इसराइल साथ मिलकर एक्सटेंड कर देंगे तो पाकिस्तान अपना जवाब देना जानता भी है, और आप इंशाल्लाह देखेंगे कि पाकिस्तान जो जवाब दे रहा है खुद ही। और मैं यहाँ पर इंटरनेशनल कम्युनिटी को भी ये वो करूंगा मैसेज कि जो दो मुआहदा हुआ था, आज 2 मुआहदे की खिलाफ वर्जी हो रही है, और ये भी इंटरनेशनल कम्युनिटी को पाकिस्तान की जरूरत होती है। पाकिस्तान हमेशा उनको सपोर्ट करता है। आज भी इनको देखना चाहिए कि जो तालिबान रजीम अफगानिस्तान में जिस किस्म की एक्शन कर रही है उसमें इंटरनेशनल कम्युनिटी को एक्शन लेना चाहिए। ऐसे न हो कि कल फिर दोबारा ऐसी चीज है जैसे इंडिया के साथ हुई और फिर ये इंटरनेशनल कम्युनिटी कहे कि नहीं अभी आप जो है खामोशी इख्तियार कर दें, चीज हो जाए। पाकिस्तान की सॉवरेनिटी पे कोई भी हमला करेगा, चाहे वो अफगानिस्तान है, इंडिया, इसराइल है, जो भी हमारे मुल्क दुश्मन है, पाकिस्तान उसको भरपूर जवाब देगा। ठीक है, बिल्कुल पाकिस्तान जो है वो भरपूर जवाब देगा, और इस तरह के अगर ओछे हथकंडों से बाज ना आया तो कितना मजबूत और कितना गहरा जवाब देना है ये पाकिस्तान ने बार बार सिर्फ बताया नहीं है बल्कि इसका अमली मुजाहरा जो है वो दिखाया भी है। तो हमारे साथ मौजूद थे गवर्नर केपी फैसल करीम कुंडी साहब। फैसल साहब आपका बेहद शुक्रिया। किरण, आपने फैसल करीम कुंडी की सारी गुफ्तगू सुनी है, आप क्या कमेंट करेंगे इस पर? जो ऑपरेशन है, हम बारहा ऑपरेशन मार्का हक का तस्करा करते हैं। अब इंशाल्लाह हम आगे जाकर ऑपरेशन गजबुल हक का भी तस्करा करेंगे। ये जो ऑपरेशन इस वक्त किया जा रहा है, ऑपरेशन क्लीन अप जो किया जा रहा है, इसको नाम दिया गया है ऑपरेशन गजबुल हक। तो अभी मैं सोशल मीडिया पर मुसलसल देख रही हूँ कि जब मैंने लिखा नारे तकबीर अल्लाहू अकबर, तो वहां से मेरे पास कई सारे लोगों ने उसके ऊपर आकर रिप्लाई किया कि उधर भी जो बैठे हुए हैं वो भी नारे तकबीर लगा रहे हैं, वो भी अल्लाहू अकबर ही कह रहे हैं। तो उनको भी ये समझने की जरूरत है कि जो ह्यूमन राइट्स का ग्रेव यार्ड है ना, वो है अफगानिस्तान, जहां पर ह्यूमन राइट्स की वायलेशन होती है। जो नाम लेते हैं अल्लाह रसूल का, जो कहते हैं अपने आप को दीनदार, लेकिन वहां पर उनकी किसी भी किस्म की, आप चाहे वो जिस तरह की जिंदगी गुजार रहे हैं वो देख लीजिए, या वो जिस तरह के कानून अपने पास खवातीन के हवाले से पास कर रहे हैं वो देख लीजिए, या चाहे उनके जो डिफरेंट जिस तरह के भी उनके जो फतवे आ रहे होते हैं, दीगर ममालिक के लिए उनके जो फतवे आ रहे होते हैं, जो मुसलमान भाइयों के लिए उनके जो फतवे आ रहे होते हैं, तो वो आप देख लीजिए। तो इसकी एक बड़ी मुझे अंदाजा है कि इस वक्त आपके पास इतना टाइम नहीं होगा कि हम इस पर मजीद तवील बात कर सकें, लेकिन कुरान करीम में भी इसके बारे में बड़ा वाज़े तौर पर मौजूद है। कुरान करीम की आयात में इसके बारे में बड़ा वाज़े तौर पर मौजूद है कि जहां पर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि कौन से वो लोग होंगे कि जो मसाजिद भी बनाएंगे, जो कुरान पाक भी पढ़ेंगे, लेकिन उनका करना कराना क्या होगा, जिनका तर्ज जिंदगी क्या होगा। और फिर आका अलैहिस्सलाम के दौर में जब इस तरह के लोग थे तो उनके खिलाफ क्या किया गया था। तो इस वक्त पाकिस्तान की जानिब से जो ऑपरेशन गजबुल हक किया जा रहा है, जब हमें इसकी मजीद डिटेल्स हमारे सामने आएंगी तो मैंने जैसे पहले भी कहा था और बड़े वसूख के साथ कहा था, और अभी भी मैं वसूख के साथ कह रही हूँ कि जब इसकी कंपाइल डिटेल्स हमारे पास आएंगी तो हमें अंदाजा होगा कि कितना बड़ा डेंट हमने अफगानिस्तान को पहुंचाया है, और अनप्रोवोक्ड पहुंचाया है। ऐसी सिचुएशन में कि जब उन्होंने हमें इस सिचुएशन में लेकर आए, जब उन्होंने हमारे 16 मकामात पर अटैक करने की कोशिश की, जब उन्होंने हमला करने की कोशिश की, जब उन्होंने हमारे लोगों को मारा, जब हमने उनको बार बार समझाया कि ना करें, आपको परेशानी होगी, आपको मुश्किल होगी, आप इंटरनेशनल कम्युनिटी में रोएंगे, और आप जब रोएंगे तो आपका सुनने वाला भी क्यों नहीं, कोई नहीं होगा। इसलिए क्योंकि आप सब पर ये ऑलरेडी साबित कर चुके हैं कि आप दहशतगर्द हैं, आपकी सरजमीन से दहशतगर्दी होती है। अब जब पाकिस्तान ने बड़ा वाज़े, बड़ा क्लियर ऑपरेशन गजबुल हक का आगाज कर दिया है, तो कुछ ही देर में जब हमारे पास मुकम्मल तौर पर डिटेल्स आएंगी, अभी हमारे पास 30 का नंबर आ रहा है, अभी हमारे पास 21 से 22 चौकियों को तबाह करने का नंबर आ रहा है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि जब कंपाइल होंगी ये सारी चीजें, जब हमारे पास आखिरी अपडेट्स इसके हवाले से आ रही होंगी, तो उस वक्त बहुत बड़ा डेंट होगा जो हम अफगानिस्तान को पहुंचा चुके होंगे। क्योंकि माजी में भी हम मुसलसल यही देखते रहे हैं कि जब जब अफगानिस्तान ने कोई शरारत की कोशिश की और जब पाकिस्तान ने उनको पीछे धकेला, तो या तो वो भागे हैं या फिर वो रोए हैं। तो आज भी इसी तरह के मनाजिर आएंगे। अभी हम तस्करा खुद भी कर रहे थे, ज़बीउल्लाह मुजाहिद का भी कर रहे थे, हम दीगर लोगों का भी कर रहे थे कि जो इस वक्त भरपूर झूठ बोल रहे हैं और अब अपने उस झूठ से भाग भी रहे हैं। सुमेरा ने खुद बताया कि उन्होंने जब सवाल करने की कोशिश की, उनसे पूछा कि अफगानिस्तान के ठीक किरण, इस गुफ्तगू को हम आगे भी बढ़ाएंगे। पूरे पैनल से मेरी ये रिक्वेस्ट है कि आप हमारे साथ मौजूद रहिएगा। ये बड़ा सेंसिटिव इशू है और डिटेल इसके ऊपर हम मजीद भी डिस्कशन करेंगे। आप हमारे साथ ही मौजूद रहिए।